بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وقال تعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. وقال تعالى: الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. وقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال الله تعالى في حق النبي الحبيب المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله مولانا العظيم الكريم. معزز مشايخ علماء کرام، جميع متقفین و متقفات، اساتذہ معلمین اور معلمات و طلبات طالبات، اور دنیا بھر کے سامعین و سامعات، ناظرین و ناظرات، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم اس کے حضور رمضان المبارک کے آخری مقدس عشرہ میں اعتکاف کے ایام اور اعتکاف کی لیالی، اعتکاف کے دن اور اعتکاف کی راتیں گزار رہے ہیں. سارے اللہ جل مجدہ کی بارگاہ میں سائل اور منگتے بن کے بیٹھے ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ اعتکاف کی ان راتوں میں ہمارا سلسلہ وار موضوع اخلاق حسنہ چل رہا ہے. آج کا موضوع ایک خاص ہے، اسی اخلاق حسنہ کا ہی ایک حصہ ہے، اور وہ موضوع ایسا ہے کہ اس پر ایمان کا مدار بھی ہے. اور آخرت کے بے حساب اجر اور اللہ رب العزت کی بارگاہ کے قرب کا مدار بھی ہے، وہ ہے الحب فی اللہ. کیا موضوع ہے؟ الحب فی اللہ، اللہ کے لیے کسی سے محبت کرنا، اللہ کے لیے کسی سے محبت کرنا، اور اللہ کی محبت کی خاطر آپس میں محبت کرنا، آپس میں سنگت اختیار کرنا، اور آپس میں رفاقت اختیار کرنا. اللہ کی محبت کی خاطر کسی کی رفاقت اختیار کرنا، کسی کی سنگت اختیار کرنا، کسی کی محبت اور صحبت اختیار کرنا، اور اللہ کی محبت کی خاطر کسی سے تعلق اور رابطہ بنانا، اور اس تعلق اور رابطے پر قائم اور دائم رہنا، یہ ہے آج کا موضوع. جو پہلی آیت کریمہ میں نے پڑھی، اس کا شان نزول یہ ہے کہ ایک صحابی روتے ہوئے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آئے.
بیان کی. بہت سے اور صحابہ کی انہی کیفیت کا اظہار کیا, نمائندگی کی. یہ وہ کیفیت تھی جو بہت سو کی تھی, اس صحابی نے بیان کیا اور عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم گھر میں بعض اوقات روتے رہتے ہیں, یہ سوچ سوچ کر کہ آپ کے ساتھ ہماری محبت کا عالم یہ ہے کہ ہم آپ کو اگر نہ دیکھیں تو زندگی عذاب بن جاتی, جینا مشکل ہو جاتا ہے, آپ کو دیکھے بغیر رہ نہیں سکتے. یہ ان لوگوں کا نصیب تھا جو آقا علیہ السلام کے وقت میں تھے اور ایمان لائے تھے, ان کا نصیب تھا جنہوں نے آقا علیہ السلام کو, آپ خود سوچیں, دیکھ لیا ہوگا ایمان کی نگاہ سے, عشق اور محبت کی نگاہ سے. دیکھ لینے کے بعد پھر وہ حضور کو دیکھے بغیر کیسے زندہ رہ سکتے تھے. تو عرض کیا کہ آقا, یہ سوچ سوچ کر روتے اور تڑپتے ہیں کہ آج تو جب اداس ہوتے ہیں آپ کے در دولت پہ آ جاتے ہیں اور آپ کا دیدار کر لیتے ہیں, مسجد میں آ جاتے ہیں آپ کا دیدار ہو جاتا ہے, آپ کی مجلس میں بیٹھ جاتے ہیں آپ کے دیدار سے اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر لیتے ہیں. رونا اس بات پر آتا ہے کہ جب آپ اور ہم اس دنیا میں نہیں ہوں گے تو آپ تو جنتوں کے بڑے اعلیٰ مقام پر چلے جائیں گے, جو آپ کا مرتبہ اللہ نے بنایا ہے, آپ تو اس جگہ پر ہوں گے, اور وہاں تو کسی اور کو جانے کی اجازت ہی نہیں ہوگی. جس مقام پر آپ ہوں گے وہاں جنت کے, چلو جنت میں جا کر بھی جنت کے تو بے شمار طبقات ہیں, حصے ہیں, درجے ہیں, تو مختلف چھوٹے چھوٹے درجوں پہ رہنے والے ان کو تو اونچے درجات میں جانے کی اجازت ہی نہیں ہوگی. تو جنت میں جا کر ہمارا کیا حال ہوگا, ہم آپ کا مکھڑا دیکھنا چاہیں گے تو آپ کی تو مجلس میں نہیں جا سکیں گے, آپ کی بارگاہ میں بھی حاضر نہیں ہو سکیں گے. تو وہ کیسی جنت ہوگی کہ جس میں آپ کے دیدار سے ہی محرومی ہوگی, ہمارا کیا بنے گا, یہ سوچ کر اس فکر میں اور غم میں روتے. جب انہوں نے یہ بات آقا علیہ السلام کے سامنے رکھ دی, اسی وقت اللہ رب العزت نے جبرائیل امین کو یہ آیت کریمہ دے کر وحی بھیجی, اس آیت کریمہ کی وحی, اور جا کے کہا کہ جا کے جبرائیل امین جا کے میرے محبوب کو اس وحی کے ذریعے پیغام دیں تاکہ وہ اپنے غلاموں کو اطمینان دے دیں. پیغام یہ آیا اس آیت کریمہ میں کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی تابعداری میں آ جائیں اور ان سے تابعداری کا, محبت کا, اطاعت کا, فرما برداری کا تعلق جوڑ لیں, تعلق جوڑ لیں, تو پھر وہ یہ نہ سوچیں کہ جنت میں آپ کا رتبہ کہاں ہوگا, ہمارا درجہ کہاں ہوگا اور ہم آپ کو مل نہ سکیں گے. فرمایا نہیں, اللہ نے وعدہ کر دیا, فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. اللہ پاک نے انعام یافتہ چار طبقے بنائے ہیں, پہلا طبقہ انبیاء کا, دوسرا اولیاء میں وہ بلند ترین طبقہ جن کو صدیقین کہتے ہیں, تیسرا اولیاء کا وہ طبقہ جنہیں شہداء کہتے ہیں, یہ اولیاء کا ایک طبقہ, اور چوتھا اولیاء کا وہ طبقہ جو صالحین ہیں, ابتدائی درجے کے اللہ کے مقرب بندے صالحین. فرمایا اگر تم یہ تعلق وفاداری کا اور تابعداری کا اور فرما برداری کا, صدق اخلاص اور محبت و طاعت کے ساتھ نبھا لو تو اللہ نے وعدہ فرما دیا ہے کہ جنت میں تمہارے درجے جو بھی ہوں گے اللہ تمہیں ان ساروں کے ساتھ جوڑ دے گا, ان ساروں کے ساتھ جوڑ دے گا, وہاں محرومی نہیں رہے گی.
محرومی نہیں رہے گی. معلذینہ کہہ کر کہ ان کے ساتھ اللہ ان کی معیت عطا فرما دے گا, ان کے ساتھ جوڑ دے گا. اور اینڈ پر فرمایا وحسنا اولئک رفیقا, یہ کتنے اچھے رفقا ہوں گے, یہ کتنے اچھے رفقا ہوں گے, کتنے اچھے رفیق ہوں گے, یہ ارشاد فرمایا. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ فرما دیا کہ اس وفاداری, محبت اور طاعت گزاری, فرما برداری کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں ان کی رفاقت عطا کر دے گا. حسن اولئک رفیقا, ان کی رفاقت نصیب ہو جائے گی, انبیاء کی, صدیقین کی, شہداء کی اور صالحین کی, یعنی انبیاء اور اولیاء کی رفاقت نصیب ہو جائے گی. مگر وہ رفاقت جو جنت میں اور آخرت میں نصیب ہوگی, قرآن مجید نے شرط عائد کر دی, اس رفاقت کی داغ بیل اسی دنیا میں رکھنی پڑتی ہے, اس کی بنیاد اسی دنیا میں رکھنی پڑتی. میں نے جب اس کو الحب المحبہ فی اللہ بھی کہتے ہیں, اللہ کے لیے محبت کرنا, اور پہلے زمانوں میں قرون اولی میں سلف صالحین کا زمانہ اور ابتدائی صدیوں کا, بڑی ہستیوں کا زمانہ, بڑے بڑے اکابر اولیاء کا, اس زمانے وہ اسی تعلق کو الاخوہ کے عنوان سے یاد کرتے, اپنی کتابوں میں لکھتے, رسائل لکھتے, اور اپنے ادب سیکھنے والوں کو الاخوہ کے نام سے اس کے آداب سکھاتے, تعلیم دیتے. الاخوہ بھائی چارہ, جس کو سادہ لفظوں میں کہتے ہیں, ایک بندہ دوسرے کا بھائی بن جائے, اسی کی بنیاد اور داغ بیل آقا علیہ السلام نے رکھی. جب مکہ معظمہ سے ہجرت فرما کے مدینہ تشریف لے گئے تو صحابہ کرام کو جمع کر کے سب سے پہلا کام جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا, سب سے پہلا کام مدینہ کا اسلامی معاشرہ قائم کرنے کے سلسلے میں, پہلا کام, ابھی مسجد نبوی بھی نہیں بنائی تھی, ابھی مسجد کا سنگ بنیاد بھی نہیں رکھا تھا, اس سے بھی پہلے جو پہلا کام کیا وہ آقا علیہ السلام نے سب کلمہ پڑھنے والوں کے درمیان, وہ آقا علیہ السلام کی نسبت سے ان کا لقب صحابہ ہو گیا نا, مگر جو آقا علیہ السلام کے کلمہ گو تھے, مسلمان ہو چکے تھے حضور کے صحابہ کرام, ان کو کھڑا کر کے ان کے درمیان اخوت قائم کی, انہیں اپنے اللہ اور اللہ کے رسول کے رشتے محبت کے باعث آپس میں اخوت کے رشتے میں پرویا, ایسے ان کو جوڑ دیا, اور اس کا نام رکھا المواخات. المواخات اخوت سے ہے, یعنی ان کو ایک کو دوسرے کا بھائی بنا دیا. یعنی جو رفاقت کام آنی ہے جنت میں, قیامت کے دن, آخرت میں, اس کی بنیاد, رشتے کی بنیاد یہاں پر آقا علیہ السلام نے رکھ دی, اور اسلامی معاشرے کی بنیاد ہی یہاں پہ رکھی. یہ جو تعلق ہے اس کو قرآن مجید میں اللہ پاک نے حسن اولئک رفیقا, قرآن مجید نے اس تعلق کو جس کو آقا علیہ السلام نے اخوت کا ٹائٹل دیا تھا, اللہ پاک نے اس کو رفاقت کا ٹائٹل دیا, فرمایا یہ کتنے اچھے رفیق ہیں اور کتنی اچھی رفاقت ہے. معنی ایک ہے, سو بعد ازاں اس اخوت اور رفاقت کہ حقوق اور آداب بیان کرتے تھے اولیاء اور صوفیاء اور آئمہ اور سلف صالحین, وہ جب آداب بیان کرتے تھے تو اس مضمون کو انہوں نے الفتوہ کا نام دیا. الفتوہ, اس پر کتابیں لکھی,
کہ رفاقت کے آداب کیا ہیں، اخوت کے حقوق کیا ہیں، رفاقت کے حقوق کیا ہیں، اس کے فائدے کیا ہیں، اس کی برکات کیا ہیں، اس پر کتابیں لکھتے تھے اور یہ مجالس میں پڑھتے تھے، سناتے تھے، سمجھاتے تھے، اس پہ عمل کرتے تھے اور عمل کراتے تھے، اس سے اخلاق سنورتے تھے. 1981 میں جب میں نے تحریک منہاج القرآن کی داغ بیل رکھی تو میں نے وہی الحب فی اللہ کا اور الاخوہ کا رشتہ پھر سے زندہ کرنا چاہا اور میں نے اس کو رفاقت کا نام دیا، قرآن مجید کا نام دیا، اور اسی بنیاد پر یہ جب آپ وابستہ ہوتے ہیں تو اس کا نام رفیق رکھا، حسن اولئک رفیقا سے لے کر، کہ یہ رفاقت اللہ کی محبت میں اور اللہ کے رسول کی محبت میں اگر قبول ہو جائے تو یہ آخرت میں اور قیامت کے ساتھ جنت میں کام آئے گا. اب یہ ایمان کا شیوا ہے. قرآن مجید میں ارشاد فرمایا گیا سورہ مریم کی آیت نمبر 96 میں، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور نیک اعمال کرتے ہیں تو ایمان اور نیک عمل کرنے کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے؟ ارشاد فرمایا سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدَّا، اللہ خدا رحمان ان قریب ان کے لیے ایک دوسرے کے دلوں میں محبت، مودت، اخوت اور رفاقت، قلبی یہ تعلق پیدا کر دے گا، لوگوں کے دلوں میں محبت ڈال دے گا، مودت ڈال دے گا. اب یہ جو ودہ ہے آپ اس کی عظمت دیکھیے، یہ ایمان لانے والوں اور عمل صالح کرنے والوں کے لیے فرمایا اللہ پاک، یہ دیکھیے کیا ہے، ہم ایمان لائے، عمل صالح کیے تو اس کا اجر تو یہ ہونا بھی جنت میں پہنچا دے گا، اجر تو یہ ہونا چاہیے کہ درجہ یہ عطا کر دے گا. لیکن اللہ پاک نے فرمایا سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدَّا، ان کے دلوں میں، ایک دوسرے کے دلوں میں، ایک دوسرے کے لیے محبت، مودت پیدا کر دے گا، وہ ایک دوسرے کے بھائی اور رفیق بن جائیں گے قلبی. یہاں پر بات ختم کر دی. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ فائدہ یہ ہوگا کہ ایمان لانے والا اور ہر عمل کرنے والا، اس کے لیے یہ تو متعین نہیں ہے کہ اس کو کون سا جلدہ درجہ الاٹ ہوگا، اس کو جنت میں کہاں مقام ہوگا، اور جنت کی ہر ایک کے لیے گارنٹی بھی نہیں ہے. کئی لوگ ایسے ہوں گے جو جنت میں اعلیٰ مقامات پائیں گے، اعلیٰ درجات پائیں گے آخرت میں، کئی لوگ ایسے ہوں گے جنہیں بغیر حساب کتاب کے بخشش ملے گی. یہ کہ قیامت کے دن چار قسموں کے لوگ ہوں گے، کل قیامت کا دن محشر چار طبقات میں تقسیم ہوگا. بولیے کتنے؟ چار طبقات میں. ایک طبقہ کفار و مشرکین کا، جن کے لیے خلود فی النار ہے، وہ دوزخ میں جائیں گے اور دائمی دوزخ میں رہیں گے، ایک طبقہ. یہ ایک طرف ہو گیا اہل شمال، خلود فی النار، دائماً دوزخ میں رہیں گے. اس کے بعد باقی جو مومن ہیں مسلمان، ان کے پھر تین طبقے ہوں گے، ان کے تین طبقے ہوں گے. ایک طبقہ ایسا ہوگا جو جہنم میں بھیجا جائے گا، مسلمانوں کا جہنم میں بھیجا جائے گا اور عذاب بھگت کر بالآخر جنت میں جائے گا، عذاب بھگت کر. جتنا بھی عذاب کا ان کا ٹینیور ہوگا، ٹرم ہوگا، ان کے حالات کے مطابق وہ اپنا عذاب پورا کر کے یا بعد ازاں شفاعت کے ذریعے جہنم سے نجات پا کر جنت میں جائے گا، ایک طبقہ وہ.
دوسرا طبقہ مسلمانوں کا وہ ہوگا جو بغیر عذاب کے جنت میں جائے گا مگر پورا حساب دینے کے بعد. ایک طبقہ جائے گا بعد از عذاب جنت میں, اب دوسرا طبقہ بتا رہا ہوں کہ وہ بدون عذاب بغیر عذاب کے جنت میں جائے گا مگر بعد الحساب. ترازو لگیں گے, وہ تولے جائیں گے اعمال, حساب ہوگا اور حساب کے اور تھر تھر کانپ رہے ہوں گے. اس حساب میں کرم نوازیاں بھی ہوں گی, عنایتیں بھی ہوں گی, شفقتیں بھی ہوں گی, مواخذہ بھی ہوگا, محاسبہ بھی ہوگا, سب کچھ ہوگا. پورے حساب کے بعد ان کے اعمال نیک بڑھ جائیں گے جب اللہ پاک انہیں حساب کے بعد جنت کا ہوں گے. یہ دوسرا طبقہ ہوگا, تو ان پر عذاب نہیں آئے گا, حساب ہی کے بعد جنت میں جائیں گے. ایک طبقہ تیسرا ہوگا, اور وہ تیسرا طبقہ ہوگا کہ جنت میں جائے گا بغیر حساب کے, نہ عذاب نہ حساب, ان کا حساب ہی نہیں ہوگا. تو وہ بغیر حساب کے جنت میں جائے گا. چار طبقے گن لیے نا, اب ایک پانچواں طبقہ ہوگا, یعنی مومنین کے اندر چوتھا طبقہ بنا. اصولاً پہلے چار طبقے ہو گئے, کفار و مشرکین کا الگ کر دیا, مسلمانوں کے تین طبقے بنے, وہ بیان کر چکا. جنت میں جائیں گے بعد از عذاب, ایک طبقہ جنت میں جائے گا بعد الحساب بغیر عذاب, اور تیسرا طبقہ جنت میں جائے گا بدون الحساب بغیر حساب و کتاب کے. تین طبقے. اب یہ جو آخری طبقہ بتایا بغیر حساب کے جنت میں جانے والا, ان میں ایک قسم اور ہوگی, ان میں ایک قسم اور ہوگی, اور وہ یہ ہوں گے, ان کو حکم ہوگا کہ آپ کا کوئی حساب نہیں, جنت میں جاؤ. وہ کہیں گے باری تعالیٰ ہم نہیں جاتے. یہ بغیر حساب کے جنت میں جانے والوں کی پھر دو قسمیں ہوں گی, جن کو اللہ پاک قیامت کے ترازو لگنے سے پہلے, ترازو لگنے سے پہلے, اعمال تلنے سے پہلے, حساب و کتاب شروع ہونے سے پہلے آقا علیہ السلام کے لیے اللہ پاک فرمائیں گے, میرے محبوب اپنی امت کے وہ لوگ جو میں نے کوٹا دے رکھا ہے آپ کو اور ان کو بغیر حساب و کتاب کی بخشش کا, سب سے پہلے انہیں جنت میں بھیج لیں, بعد میں حساب شروع کرتے ہیں. وہ جنت میں چلے جائیں, بعد میں حساب شروع کرتے ہیں. تو سب سے پہلے وہ طبقہ جنت میں جائے. اب میں نے عرض کیا یہ بغیر حساب کے جنت میں جانے والوں میں دو قسمیں ہوں گی, ایک وہ جو اللہ کا شکر ادا کر کے چلے جائیں گے, ایک حصہ ان میں وہ ہوگا بغیر حساب کے جنت میں جانے والوں کا جو کہیں گے باری تعالیٰ ہم نہیں جاتے. ان سے پوچھا جائے گا آپ کیوں نہیں جاتے, وہ کہیں گے رفاقت, جو ہماری رفاقت میں تھے, جو ہماری سنگت میں تھے, جو ہماری اخوت میں تھے, جو ہماری محبت میں تھے, متابعت میں تھے, جنہوں نے زندگی ہمارے ساتھ گزاری تھی, بھلے وہ ہمارے جیسے تو نہیں بن سکے, دنیا میں وہ ہمارے ساتھ تھے, دنیا میں وہ ہمارے ساتھ تھے, اب جنت میں ہم ان کو ساتھ لیے بغیر نہیں جاتے, ان کو ساتھ لے جائیں گے. یہ تیسرا طبقہ, یہ اہل ایمان میں چوتھا طبقہ ہوگا. وہ کہیں گے جو ہمارے ساتھی, وہ رفقا کے لیے, اپنی سنگت والوں کے لیے, اپنی محبت والوں کے لیے, اپنی متابعت والوں کے لیے. یہ تو ان کی دو قسمیں ہو گئی نا, جنہوں نے بغیر حساب کے جنت میں جانا تھا, کچھ چلے گئے اور کچھ رک گئے, ہم نہیں جاتے. جب تک اپنے ساتھیوں کو, رفقا کو, اپنے محبت کرنے والوں کو, اپنی سنگت صحبت اور متابعت میں رہنے والوں کو نہ لے جائیں, یہ ہو گیا. ادھر بھی دو طبقے ہوں گے دوزخ والے, کچھ وہ ہوں گے
جنہیں دوزخ کا حکم نامہ جاری ہو چکا ہوگا، ابھی دوزخ میں داخل نہیں ہوئے ہوں گے، حکم جاری ہو گیا دوزخ میں لے جاؤ ان کو، ابھی داخل نہیں ہوئے، اور کچھ ایسے ہوں گے جو آلریڈی داخل دوزخ میں ہو چکے ہوں گے، ان کو دوزخ میں پھینکا جا چکا ہوگا، ادھر بھی دو طبقے ہوں گے۔ تو یہ ایمان والے جو رک جائیں گے کہ ہم جو ہمارے ساتھ تھے اب ہم ان کا ساتھ چھوڑ کے جنت میں نہیں جاتے، تو جو تو باہر ہوں گے ان کو لے کے ہی چلے جائیں گے جنت میں، اور جو دوزخ میں جا چکے ہوں گے ان کو اللہ کے امر سے دوزخ سے چن چن کے نکال نکال کے ساتھ لے کے جائیں گے۔ یہ نظام قیامت ہوگا۔ اب یہ جو میں نے خلاصہ بیان کیا، آگے مضمون کی طرف ہم آتے ہیں، یہ میں اس پر کچھ احادیث نبوی بیان کر لوں آپ کو۔ آقا علیہ السلام کا فرمان کہ یہ محض ایک پورا تصور ہے جس کا خیال آپ کے سامنے رکھ دیا، یہ آقا علیہ السلام کا فرمان ہے۔ یہ آپ کو معلوم نہیں ہے، میں اب ان دنوں قرآن مجید کی تفسیر لکھنے میں مصروف ہوں، میں نے وہ شروع کر دی ہے جو حدیث پاک کے کام کی وجہ سے مؤخر تھی، وہ حدیث پاک کا کام جتنا کرنا تھا مکمل الحمدللہ کر دیا، اب تفسیر شروع کی، مگر تفسیر اردو میں نہیں لکھ رہا ہوں، عربی میں لکھ رہا ہوں، اردو میں ترجمہ ہو جائے گا، عربی میں لکھی ہوئی چیز کا اردو میں ترجمہ آسان ہے، اور انگریزی میں ترجمہ بھی ڈائریکٹ بڑی آسانی سے ہو جاتا ہے، اور عرب دنیا میں بھی چیز پہنچ جاتی ہے، اردو کا ترجمہ ہم جلد کروا لیں گے، ہمارے اپنے عزیز طلبہ ہیں، شاگرد ہیں، لائق ہیں، کر لیں گے، اگر اردو میں لکھنے کا صرف پاکستان میں وہ چیز رہ جاتی ہے، نہ ساری زندگی عرب دنیا میں پہنچتی ہے اور نہ مغربی دنیا میں پہنچتی ہے، تو میں نے فیصلہ کیا کہ تفسیر عربی میں لکھوں۔ الحمدللہ تعالیٰ اس کی دو جلدیں یہاں پہنچنے تک مکمل کر دی، اصول تفسیر اور علوم القرآن پر ہے پوری جلد، اور دوسری جلد صرف سورہ فاتحہ کی تفسیر پر ہے، دو جلدیں مکمل کر دی۔ اب انشاءاللہ تعالی یہاں سے واپسی پر تیسری جلد اللہ کی توفیق اور اذن سے شروع کروں گا، اور وہ سورہ بقرہ سے شروع ہوگی، اب بقایا کوئی چھ جلدوں میں کوشش کرنی اللہ کی توفیق سے مکمل ہو، تاکہ آٹھ جلدوں میں جتنی پڑھی جا سکے سات آٹھ جلدوں میں مکمل تفسیر ہو جائے۔ یہ اس تفسیر کا، اس تفسیر میں سے ایک حصہ ہے مالک یوم الدین کے تحت جو میں نے لکھا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اور یہ جو حدیث ہے یہ مختلف طرق سے اور مختلف الفاظ سے صحیح بخاری میں آئی ہے، صحیح مسلم میں آئی ہے، اس کے بعد ترمذی میں آئی ہے، نسائی میں آئی ہے، ابن ماجہ میں آئی ہے، مسند احمد بن حنبل میں آئی ہے، اور کثیر کتب حدیث میں، یعنی متفق علیہ حدیث ہے، متفق علیہ حدیث۔ کوئی شخص یہ گمان نہیں کر سکتا اس حدیث میں سندن یا متنن کسی لحاظ سے کوئی ضعف ہے، کوئی کمزوری ہے، اور متفق علیہ حدیث یہ بناء عقیدہ ہوتی ہے، یہ حدیث علم قطعی دیتی ہے، علم قطعی۔ ایسی احادیث پر اور اتنے طرق سے، تواتر سے آئی ہے، ایسی احادیث پر عقیدہ قائم کیا جاتا ہے، یہ اصول حدیث کی بات ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اب الفاظ سنیے، آقا علیہ السلام نے فرمایا، فما انتم باشد لی مناشدۃ فی الحق قد تبین لکم من المؤمن یومئذ للجبار۔ فرمایا تم بھی اپنا جب حق لینا ہوتا ہے، ایک دوسرے سے حق لینے کے لیے، اپنا حق لینے کے لیے جھگڑا کرتے ہو، تکرار کرتے ہو، بحث و مباحثہ کرتے ہو، اور ڈٹ جاتے ہو کہ حق لوں گا، فرمایا دنیا میں تم لوگ اپنا حق لینے کے لیے کیا جھگڑا کرتے ہو،
دنیا میں اپنا حق لینے کے لیے تم کیا جھگڑا کرتے ہو جو میرے کچھ مومن مقرب ولی بندے قیامت کے دن مجھ سے جھگڑا کریں گے؟ غور سے فرمایا تم کیا جھگڑا کرتے ہو؟ جھگڑے کا منظر تو قیامت کے دن دیکھنے والا ہوگا جو میرے بندے مجھ سے حق لینے کے لیے میرے ساتھ کریں گے۔ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ وہ کیا جھگڑا ہوگا؟ اللہ کے بندوں کی کیا مجال کے اللہ سے کریں؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا وہ جھگڑا یہ ہوگا وَإِذَا رَأَوْا أَنَّهُمْ قَدْ نَجَوْا فِي إِخْوَانِهِمْ، وہ جھگڑا یہ ہوگا کہ جب وہ دیکھیں گے کہ انہیں نجات دے دی گئی ہے، جو میں نے بتایا بغیر حساب و کتاب کے معاف کر دیا گیا ہے، ان کو جنت جانے کا حکم دے دیا گیا ہے، اور ادھر دیکھیں گے کہ ان کے کئی ساتھی جو ان کی سنگت میں رہنے والے، ان کے رفقاء، ان کے محبین، ان کے متعلقین، ان کے متبعین جو ان کے ساتھ رہتے تھے دنیا میں، جو ان کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، جنہوں نے ان کے ساتھ رہنے کا عہد و پیمان کر لیا تھا اور ان کی تابعداری کرتے تھے، وفاداری کرتے تھے، فرما برداری کرتے تھے، وہ دیکھیں گے ان میں سے بہت سے لوگ وہ دوزخ میں بھیج دیے گئے، تو وہ اللہ کے بندے رک جائیں گے، وہ اس کریں گے ہم جنت میں نہیں جاتے۔ یقولون ربنا اخواننا کانوا یصلون معنا ویصومون معنا ویعملون معنا، باری تعالی یہ ہمارے بھائی ہیں، یہ ہمارے رفقا ہیں، رفیق ہیں، یہ ہمارے دوست ہیں، یہ ہماری سنگت محبت اور تعلق میں مطابقت میں رہنے والے لوگ ہیں، یہ ہمارے ساتھ کئی مرتبہ۔ اب یصلون معنا کا مطلب یہ نہیں کہ ساری زندگی میں ساری نمازیں ہی ساتھ پڑھتے تھے، کچھ پڑھی ہوں گی، کبھی کبھی پڑھتے تھے، اسی کو کہا جاتا، یہ ہمارے ساتھ نماز پڑھتے تھے، ہمارے ساتھ روزے رکھتے تھے، ہمارے ساتھ اعتکاف بیٹھتے تھے، یصومون کے تحت آ گیا نا، یعملون اور ہمارے ساتھ اور نیک عمل کرتے تھے، اس میں اعتکاف بیٹھنا آ گیا، اس میں اور نیک اعمال کرنا آ گیا، انہوں نے اپنا تعلق، اپنی رفاقت ہمارے ساتھ جوڑ لی تھی، اپنی سنگت اور صحبت ہمارے ساتھ پختہ کر لی تھی، اور ایسی تھی کہ نیک عمل بھی، ذکر، اذکار، حلقات، اعتکاف اور دیگر بھلائیاں، نیکیاں ہمارے ساتھ مل کر کرتے تھے، ان کو تو نے دوزخ میں پھینک دیا ہے، تو ہم تو جنت میں نہیں جائیں گے جب تک اپنے ان ساتھیوں کو دوزخ سے نکال کے جنت میں نہ لے جائیں۔ اب آپ دیکھیے اس حدیث پاک نے میں آقا علیہ السلام نے ایک بار بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جواباً یہ جملہ بیان نہیں فرمایا، ایک بار بھی اللہ رب العزت نے جواباً یہ نہیں فرمایا بھائی وہ دوزخ میں گئے ہیں تو اپنے اعمال کی وجہ سے گئے ہیں، اپنے کرتوتوں کی وجہ سے گئے ہیں، وہ تو معیار اور تقاضا پورا نہیں کر سکے، کوالیفائی نہیں کر سکے جنتی بننے کو، تو وہ تو عدل ہوا ہے، عدل آپ کے ساتھ جو میں نے کیا ہے وہ آپ کا تقاضا تھا، اب ان کو جو دوزخ کے حقدار تھے دوزخ بھیج دیا، اب میں دوزخ سے نکال کے اپنا قانون توڑ کر تمہارے ساتھ ان دوستیوں کو کیسے بھیج دوں جہنمیوں کو جنت میں؟ ایک بار بھی اللہ پاک نے یہ نہیں فرمایا۔ جب آپ کی کوئی بات ہوتی ہے تو تکرار میں کچھ نہ کوئی تو دوسرا آدمی کہتا ہی ہے نا، کچھ تو کہتا ہے تھوڑی دیر، اگر کام کر دینے کا ارادہ بھی ہو تو چند جملوں کی ایکسچینج تو ہوتی ہے نا، بھئی یہ مشکل ہے، یہ کیسے کریں، ان کا حق یہی بنتا تھا، میں کیسے کر دوں، اور لوگ کیا کہیں گے، باقی جہنمی کیا کہیں گے، جنتی کیا کہیں گے، کہ باری تعالیٰ ہم بھی جنتی اور یہ دوزخی بھی جنتی، یعنی ہمیں تو نے انعام کیا اور جنت میں بھیجا اور دوزخی بھی جنت میں، تو فرق ہی کوئی نہیں رہا۔
یہ فرق ہی کوئی نہ رہا. سو باتیں بنتی ہیں, اللہ رب العزت نے ایک جملہ بھی نہیں بولا, ایک جملہ بھی نہیں. آقا علیہ السلام تو وہ منظر بتا رہے ہیں جو قیامت کے دن ہوگا, اور آپ کے سامنے تو قیامت کا مستقبل بھی اسی طرح ہے جیسے ہاتھ کے سامنے ایک چیز ہوتی ہے. کیسا ہوگا سب کچھ دیکھ رہے ہیں, جو کل قیامت کو ہونا ہے آقا علیہ السلام اپنے زمانے میں سب بتا گئے, اور اس لیے بتا گئے کہ قیامت تک آنے والی امت کو دھیان رہے کہ یہ یہ ہونا ہے, اس سے بچنے کے یہ یہ طریقے. تو اللہ پاک نے جواباً یہ نہیں فرمایا, بلکہ کیا فرمایا وہ بڑی عجیب بات ہے. جب انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے ساتھ عمل کرتے تھے, اب جب ہمارے ساتھ عمل کرتے تھے اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ معاذ اللہ ان کا دوزخ میں بھیجے جانے کے فیصلے میں کوئی اسیسمنٹ میں غلطی ہو گئی, ججمنٹ میں کوئی غلطی ہو گئی, یہ تو نہیں ہو سکتا کہ جو دوزخ میں بھیجا گیا وہ کوئی کمی بیشی ہو گئی, وہ حقدار نہ تھے, ایسا تو ہو نہیں سکتا معاذ اللہ. ایسا تو سوچنا بھی کفر ہے, اللہ کا فیصلہ ہے. اور اللہ اس لیے, اللہ کا فیصلہ تھا اور اللہ کے فیصلے کو سن کر وہ اولیاء اپنے رفقا, اپنے محبین, اپنے متعلقین, اپنے متبعین ان کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں کہ نہیں, یہ جو فیصلہ دوزخ میں پھینکنے کا ہے ہم نہیں جاتے جنت میں جب تک اس فیصلے کو منسوخ نہ کیا جائے اور نکال کے جنت میں لے جانا ہے. اللہ پاک نے آگے فرمایا فَيَقُولُ اللَّهُ تَعَالَى. اب آپ دیکھیے حدیث پاک ہے, درمیان میں کوئی جملہ نہیں ہے کہ جس میں تھوڑی سی بحث اور تکرار بھی ہوتی ہے آپس میں, اس طرح کا ماحول نہیں. فرمایا اللہ پاک فرمائیں گے اذهبوا فمن وجدتم في قلبه مثقال دينار من ایمان فاخرجوه. جاؤ, وہ جو دوزخ میں بھیج دیے گئے ہیں اگر ان کے اندر ان کے دل میں ایک دینار کے برابر بھی ایمان پاؤ تم پاؤ تو جا کے خود نکال کے جنت میں لے جاؤ, خود لے جاؤ جنت میں. ان کو یہ فرما کر وہ چل پڑیں گے دوزخ کی طرف. اب یہ بات بڑی عجیب ہے, اب دوزخ تو جلاتی ہے, دوزخ تو جلاتی ہے, وہ ان کو نکالنے جائیں گے تو دوزخ کی آگ ان کے لیے ویسی ہو جائے گی جیسے نمرود کی آگ ابراہیم علیہ السلام کے لیے ہو گئی تھی. یا نار کونی بردم و سلام علی ابراہیم, چونکہ یہ دوزخ میں سے ان کو نکالنے جا رہے ہیں تو بھائی دور سے کھڑے ہو کے تو نہیں اشارہ کریں گے نا نکل آؤ, نہیں. فرمایا اذهبوا, جاؤ ان کے پاس. اور جن کے جس جس شخص کے دل میں ایک دینار کے برابر بھی ایمان دیکھو لے جاؤ جنت میں نکال کر. آگے ارشاد فرمایا جب یہ جائیں گے ادھر اللہ پاک کیا کرے گا, یہ اس رفاقت کا صلہ ہے, یہ اس اخوت کا صلہ ہے, یہ اس محبت اور متابعت کا صلہ ہے, یہ اس سنگت اور معیت کا صلہ ہے, جڑ جانے کا صلہ ہے. اللہ پاک کیا فرمائیں گے وَيُحَرِّمُ اللَّهُ صُوَرَهُمْ عَلَى النَّارِ. ادھر گفتگو ہو رہی ہے ادھر اللہ پاک دوزخ کو حکم پہلے فرما چکے ہوں, دوزخ کو حکم ہو چکا ہوگا کہ اے دوزخ کی آگ خبردار ان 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 بندوں کو میرے بندوں نے نکالنے کے لیے آنا ہے, تم نے ان کے چہرے تک نہیں جانا, ان کو جلانا نہیں کہیں انہیں پہچاننے میں مشکل نہ ہو, ان کے چہرے بچے رہیں تاکہ وہ آتے ہی پہچان سکے. تو آگ پر حرام کر دیا ہوگا ان کی صورتوں کو جلانا. فَيَأْتُونَهُمْ وَبَعْضُهُمْ قَدْ غَابَ فِي النَّارِ إِلَىٰ قَدَمِهِ وَإِلَىٰ أَنْصَافِ سَاقَيْهِ فَيُخْرِجُونَ مَنْ عَرَفُوا فَيْثُمَّ يَعُودُونَ. وہ جائیں گے پھر دوزخ کسی کے ٹخنوں تک رہے گی, کسی کے گھٹنوں تک رہے گی, کسی کی پنڈلی تک رہے گی, دوزخ کی آگ ان کو جلائے گی نہیں اوپر. یہ جائیں گے انہیں پہچانیں گے اپنے ہاتھوں سے نکال کے جنت میں بھیج دیں گے, ان کو جنت میں بھیج کر پھر کھڑے ہو جائیں گے اللہ کی بارگاہ میں, نہیں جائیں گے. فَيَعُودُوا, لوٹ آئیں گے اور کہیں گے باری تعالیٰ تو کھڑے ہیں ہم تو ابھی نہیں گئے, پر میں اور بھی ہیں ہمارے لوگ,
اللہ پاک فرمائیں گے اذهبوا پھر جاؤ. فمن وجدتم فی قلبہ مثقال نصف دینار فاخرجوا. اب جن جن کے دلوں میں آدھے دینار کے برابر بھی ایمان پاؤ جاؤ ان کو بھی نکال کے جنت میں بھیج دو. وہ جائیں گے اور ایسے لوگوں کو بھی اپنے ساتھیوں کو نکال کے جنت میں بھیج دیں گے. حدیث کے لفظ ہے ثم یعودون پھر پلٹ آئیں گے. اب کیوں آ گئے ہو؟ کہتے ہیں ہمارے ابھی کو آپ نے حد مقرر کی تھی باری تعالیٰ پہلے ایک دینار کے برابر ایمان ان کو جنت بھیج دیا, پھر دوسری بار آپ نے فرمایا آدھے دینار کے برابر جن کا ایمان ہو ان کو بھی بھیج دیا. اب اس کے بعد اور بھی ہمارے ساتھی ہیں جن کے اندر ایمان تو ہے مگر اس سے بھی کم ہے. اللہ پاک فرمائیں گے اذهبوا فمن وجدتم فی قلبہ مثقال ذرۃ من ایمان فاخرجوا. اب جاؤ جن کے دلوں میں ایک ذرہ کے برابر بھی ایمان دیکھو ایک ذرہ ان کو بھی نکال کے جنت میں لے جاؤ. تو حدیث پاک کے الفاظ ہیں فیخرجون من عرفوا وہ جائیں گے جن جن کو پہچانیں گے ان کو نکال کے جنت میں بھیج دیں گے. پھر میں اگلی حدیث کا مضمون اس کے ساتھ ملاتا ہوں. آقا علیہ السلام نے فرمایا اسی مقام پر لوگوں کو فیشفع النبیون والملائکۃ والمؤمنون جو میں نے بات شروع کی تھی, فرمایا یہ جو شفاعت ہوگی جو دوزخیوں کو دوزخ سے نکال کے جنت میں لے جائے گی یہ انبیاء بھی کریں گے ملائکہ بھی کریں گے اور میری امت کے کئی مومن بندے بھی کریں گے. میری امت کے کئی مومن بھی کریں گے وہ جن اولیاء اور صالحین کی بات کی مومنین کی. پھر صحیح بخاری اور مسلم کے یہ حدیث کئی طرق سے بخاری مسلم میں اور کتب سیاہ میں آئی ہے. دوسری روایت میں اسی طرح جو متفق علیہ اس کے الفاظ یہ ہیں کہ وہ کہیں گے باری تعالیٰ یہ لوگ کانو یصلون معنا ہمارے ساتھی تھے یصومون معنا یحجون معنا ہمارے ساتھ انہوں نے نماز پڑھی نمازیں پڑھی ہیں ہمارے ساتھ روزے رکھے ہیں ہمارے ساتھ حج بھی کیے ہیں ہمارے ساتھ اور عمل بھی کیے ہیں فَأَدْخَلْتَهُمُ النَّارِ دوسری حدیث کی روایت میں یہ لفظ ہیں. عرض کریں گے باری تعالیٰ تو نے انہیں دوزخ میں ڈال دیا. دیکھیے کیا لاڈ ہے اللہ کے بندوں کا کیا لاڈ ہے کیا بھروسہ ہے کیا اعتماد ہے. فَأَدْخَلْتَهُمُ النَّارِ تو نے ہمارے بندوں کو دوزخ میں ڈال دیا. اس پر اللہ پاک فرمائیں گے جو میں نے آپ کو صورت پہلے حدیث میں تفصیل بتائی کہ جائیں ان کو نکال کے جنت میں لے جائیں. اور اس روایت میں تین مرتبہ جانے کا تھا, اب یہی حدیث جو بخاری اور مسلم میں دوبارہ ایک اور طریق سے پڑھ رہا ہوں اس میں الفاظ آتے ہیں پہلی بار آقا علیہ السلام نے فرمایا وَيُخْرِجُونَ خَلْقًا كَثِيرًا وہ اولیاء وہ مومنین کاملین وہ صالحین جائیں گے اور خلق کثیر کو دوزخ سے نکال کے جنت بھیج دے. خلقاً کثیرا پہلی باری بڑی مخلوق کو نکال کے جنت میں بھیج دیں گے جن جن کو پہچانتے جائیں گے بھیجتے جائیں گے. یہ ہے دوزخ اور جنت کا نظام چل رہا ہے. اللہ کے بندوں کے ساتھ اللہ کی محبت کا عالم یہ ہے اس نظام میں عدل میں یہ نظام میں فضل بھی چل رہا ہے. پھر حدیث کے الفاظ ہیں جب وہ دوبارہ آ جائیں گے اللہ پاک ان کو فرمائیں گے پھر دوبارہ جاؤ جو میں مضمون مکمل کر چکا ہوں. پھر فرمائیں گے دوبارہ لفظ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا فَيُخْرِجُونَ خَلْقًا كَثِيرًا یہ دوسری بار فرمایا. جب دوسری بار جائیں گے پھر کثیر مخلوق کو نکال کے جنت میں بھیج دیں گے. پھر فرمایا اس حدیث میں تیسری بار فَيُخْرِجُونَ خَلْقًا كَثِيرًا ہر بار آقا علیہ السلام نے فرمایا پھر بڑی مخلوق کثیر مخلوق کو جنت میں بھیج کے جائیں گے. چوتھی بار پھر فرمایا آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا وہ پھر عرض کریں گے ثم یقولون ربنا لم نظر فیہا ممن امرتنا احدا باری تعالیٰ ابھی تک جو آپ نے حدیں مقرر کی تھی جو حدیں مقرر کی تھی اس حساب سے تو ساروں کو نکال کے ہم نے بھیج دیا مگر ان حدوں سے نیچے بھی ابھی ہمارے کچھ بندے ہیں ان حدوں سے نیچے بھی کچھ بندے ہیں
اللہ پاک فرمائیں گے چوتھی بار ثم یقول ارجعوا ثم یقول ارجعوا فمن وجدتم فی قلبہ مثقال ذرۃ من خیر فاخرجوه، جاؤ اپنے بندوں میں جس کے دل میں ایک ذرہ برابر بھی خیر پاؤ نکال کے جنت میں لے جاؤ۔ فرمایا چوتھی بار جائیں گے فیخرجون خلقا کثیرا، اور چوتھی بار پھر کثیر مخلوق کو نکال کے جنت میں لے جائیں گے۔ جب حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ حدیث روایت کی تو بیان کرتے ہیں کہ وہ بیان کرتے ہیں کہ اگر تمہیں میری اس بات پر یقین نہ آئے، اب صحابی کہہ رہے ہیں، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ تابعین کو روایت کر رہے ہیں جنہوں نے اپنے کانوں سے آقا علیہ السلام سے یہ نہیں سنا تھا، فرمایا اگر تمہیں یقین نہ آئے میری بات پر تو فقرؤوا ان شئتم، چاہو تو قرآن کی یہ آیت پڑھ لو، ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ، اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ ایک ذرہ برابر بھی ناانصافی نہیں کرے گا۔ یہ تو ایک حکم ہو گیا، حکم عدل۔ پھر فرمایا وَإِن تَكُ حَسَنَةً يُضَاعِفْهَا، اور اللہ کا یہ نظام بھی ہوگا جس کی تھوڑی سی بھی نیکی ہوگی، تھوڑی سی بھی نیکی ہوگی، اور وہ نیکی کم ہوتے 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 حتیٰ کہ اللہ کے مقرب بندوں کے ساتھ تعلق، محبت، مودت، رفاقت اور مطابقت کی بھی نیکی رہ جائے، اتنا تعلق بھی رہ جائے۔ ان تک حسنتن، کوئی نیکی، کوئی خیر اگر انہوں نے زندگی میں کما لی، یضاعفھا، اللہ پاک ان اپنے مقرب ولیوں کے صدقے ان کی نیکی کا اجر بڑھا دے گا۔ نیکی چھوٹی ہوگی، اجر بڑھا دے گا، اور اجر بڑھا کر پھر بھی اگر کمی رہ جائے گی نیکی کے حساب سے، وَيُؤْتِ مِن لَّدُنْهُ أَجْرًا عَظِيمًا، اپنی طرف سے اپنے خزانے سے اور اجر عطا کر دوں گا تاکہ میرے بندے شرمسار نہ ہوں، وہ خوش ہوں جنہوں نے زندگیاں میری خاطر گزاری تھیں، جنہوں نے ساری زندگی میری رضا پہ قربان کر دی تھی، جنہوں نے لوگوں کو میری راہ پر لگایا تھا، جنہوں نے ہر شے سے قطع تعلق کر کے میرے ہو گئے تھے، جو لوگ جو میرے وفادار تھے۔ قیامت کے دن آئے تو ان وفاداروں کی اتنی عزت رکھی جائے کہ جو ان کے وفادار تھے، اللہ فرمائے گا میں اپنے وفاداروں کی عزت اور لاج یوں رکھوں گا کہ جو ان کے وفادار تھے زندگی میں، ان کی نیکی چھوٹی بھی ہوگی بڑی کر دوں گا، اور بڑی ہو کر بھی جنت کے قابل نہیں ہوگی، اپنے خزانے سے وَيُؤْتِ مِن لَّدُنْهُ أَجْرًا عَظِيمًا، اپنے خزانے سے اور اجر ڈال دوں گا اور کہوں گا میرے وفادار ہیں، جن کو چاہتے ہو لے جاؤ جنت میں، جنتیں تمہاری ہیں، میں نے کیا کرنا ہے۔ یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اور اس پر دلیل سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن مجید کی آیت کی دے دی، قرآن مجید کی آیت کی۔ اور حضرت ابی بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے اسی مضمون کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا فَيُنَجِّ اللَّهُ بِرَحْمَتِهِ مَنْ يَشَاءُ، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ جن جن کو چاہیں گے اپنی رحمت سے نجات دے دیں گے، وہ لوگ جنت میں چلے جائیں گے۔ ثم یؤذن للملائکہ، پھر فرشتوں کے اذن ہوگا، تم بھی شفاعت کر لو، جن کو بھجوانا ہے جنت بھیج دو۔ والنبیین والشہداء، اور ایک اور حدیث میں والعلماء صالحین، اولیاء، علماء، صالحین، شہداء، نبیین، ملائکہ، مقربین، یہ سارے اپنی اپنی شفاعت کر کے بھیجیں۔ اور وہ شفاعت کا نظام کیا ہوگا، یہ وہ جنہوں نے داغ بیل دنیا میں اس تعلق کی رکھ لی، فرمایا اگر اتنا تعلق بھی رکھ لیا نا، اتنا تعلق بھی رکھ لیا کہ کسی سنگت و رفاقت میں جڑ گئے اور اس سے محبت اور مطابقت کا رشتہ بنا لیا، اس کو بھی اللہ پاک نیکی میں شمار کر کے اس کی لاج رکھے گا۔ اب اس کے لیے اللہ رب العزت نے آقا علیہ السلام سے وعدہ فرمایا، اور حضور علیہ السلام نے اس کا ارشاد صحابہ کرام کے سامنے ارشاد فرمایا، یہ بھی متفق علیہ حدیث ہے صحیحین میں، سہل بن سعد
رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا لَيَدْخُلَنَّ الْجَنَّةِ مِنْ اُمَّتِ سَبْعُونَ أَلْفًا، میری جنت میری امت میں سے 70,000 لوگ، 70,000 لوگ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے۔ پھر راوی بیان کرتے ہیں بخاری اور مسلم میں کہ آقا علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا سب و 100,000، یا 70,000 یا فرمایا 700,000 لوگ، 700,000 بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے۔ اور وہ کس طرح جائیں گے؟ فرمایا متماسکون آخذ بعضهم ببعض، جو جس جس کے ساتھ تعلق میں جڑا ہوا ہوگا، جس جس کے ساتھ، وہ ہاتھوں سے ہاتھ جوڑ لیں گے، اس طرح ہاتھوں میں ہاتھ ڈال لیں گے، زنجیر بنا لیں گے، ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر ایک دوسرے کو پکڑ لے گا، وہ آگے کو پکڑ لے گا، وہ اس سے آگے کو پکڑ لے گا، زنجیر بنا کر متماسکون آخذ بعضهم ببعض، وہ سارے جڑ کر ایک قطار میں جنت میں جائیں گے، اور ان کا جو سربراہ ہوگا جس سے ان کی محبت تھی، جس سے ان کی رفاقت تھی، جس سے ان کی متابعت تھی، جس سے ان کی محبت اور مودت تھی، اور جس سے ان کی وفاداری تھی، وہ جنت کے دروازے پر آقا علیہ السلام نے فرمایا کھڑا رہے گا۔ وہ اگر 70,000 ہیں یا 700,000 ہیں، وہ ساری قطار کو گزارتا رہے گا وہ شخص ایک۔ یہ ایک کا واقعہ بتا رہے ہیں، ایک کا وہ گزارتا رہے گا۔ فرمایا لا يدخل اولهم حتى يدخل آخرهم، وہ پہلا شخص اس وقت تک خود جنت میں نہیں جائے گا جب تک اس کی قطار کا آخری شخص بھی جنت میں داخل نہ ہو جائے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا وجوههم على صورة القمر ليلة البدر، اور آقا نے فرمایا میں تمہیں پہچان دے دوں، ان کے چہرے 14ویں رات کے چاند کی طرح چمکتے ہوں گے۔ یہ پہلی حدیث، آقا نے فرمایا یدخل من امت الجنۃ 70,000 بغیر حساب، جو میں بات کر چکا ہوں، بغیر حساب کے یہ 70,000 جائیں گے۔ اس پر آگے حدیث، جب آقا علیہ السلام نے یہ حدیث سنائی، سیدنا صدیق اکبر روایت کرتے ہیں، سیدنا فاروق اعظم بھی تھے اور صحابہ تھے، انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ، میں آگے یہ حدیث پوری سننے والی، آپ اس میں کچھ زیادہ کروا لیتے اللہ سے، یہ تو چھوٹا کوٹا ہو گیا، قیامت تک آپ کی امت نے چلنا ہے، یا رسول اللہ آپ کچھ زیادہ کروا لیتے؟ آقا نے فرمایا سنو، ابھی تو تمہیں پہلی بات بتا رہا ہوں، میں نے زیادہ کروا لیا، اور روایت یہ ہے آقا علیہ السلام نے فرمایا ان ربی تبارک و تعالی استشارنی فی امتی، میرے رب نے مجھ سے مشورہ کیا۔ یہ ہے شان مصطفیٰ، میرے رب نے مجھ سے استشارنی، مشورہ کیا اور پوچھا محبوب اب بتائیں آپ کی امت کے ساتھ کیا کروں، کیا معاملہ کیا جائے، مشورہ کیا۔ فقال تعالی ماذا افعل بهم، مجھے فرمایا بتائے محبوب آپ کی امت کے ساتھ کیا معاملہ کروں۔ فقال تعالی لا احزنك في امتك يا محمد ولا سوف يعطيك ربك فترضى، میرے محبوب میں وعدہ کر چکا ہوں کہ آپ کو راضی کروں گا، اتنا کچھ دوں گا، فترضى، آپ راضی ہو جائیں، آپ کہیں گے مولا میں راضی ہوں، اب بتائیں میں آپ کو مغموم نہیں دیکھنا چاہتا، اب غم زدہ نہ ہوں، کیسے خوش ہوتے ہیں میں اسی طرح معاملہ کرتا ہوں۔ اور پھر اللہ پاک نے فبشرنی ان اول من يدخل الجنة من امتی 70,000، پھر اللہ پاک نے مجھے بشارت دی کہ اے میرے حبیب قیامت کا دن جب آغاز ہوگا تو سب سے پہلی ایکٹیویٹی قیامت کی، سب سے پہلا عمل یہ ہوگا کہ آپ کی امت کے 70,000 افراد بغیر حساب و کتاب کے جنت میں بھیج دوں گا۔ اور پھر اللہ پاک نے فرمایا وَمَا كُلِّ أَلْفٍ 70,000 لَيْسَ عَلَيْهِمْ حِسَاب،
یہ بھی اسناد حسن اور صحیح. فرمایا پھر ان 70,000 کے ساتھ ہر ایک ہزار کے ساتھ پھر 70,000 کو بھیجا. 70,000 میں 70 طبقے بنا دوں گا, ایک ایک ہزار کے 70 گروہ بن جائیں گے. ہر ایک ہزار کے ساتھ پھر 70,000 بھیجوں گا, اور کسی ایک پر حساب و کتاب نہیں ہوگا, پوچھ گچھ ہی نہیں ہوگی, ان کی کتابیں ہی نہیں کھلیں گی. ہر ایک ہزار کے ساتھ 70,000 جائیں گے. یہ حدیث صحیحہ ہے, اس کو امام احمد بن حنبل نے مسند میں روایت کیا, امام ابن ابی شیبہ نے روایت کیا, اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ راوی ہیں. آگے تیسرا درجہ بیان کر رہا ہوں. جب یہ ہوا تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں یہ مسند احمد بن حنبل, امام احمد بن حنبل نے اپنے طریق سے روایت کیا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. جب یہ ہو چکی تو ہم نے کہا, جو میں نے کہا, صحابہ سیدنا فاروق اعظم نے پوچھا, یا رسول اللہ ہر ایک ہزار کے ساتھ 70,000 جائے گا, یہ بھی تھوڑا ہے. پوچھا, یا رسول اللہ اس سے اور زیادہ نہیں کروایا؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا, فاستذبت ربی, جب اس نے مجھے فرما دیا کہ ہر ایک ہزار کے ساتھ 70,000 جائے گا بغیر حساب کے, تو میں نے عرض کیا باری تعالیٰ میرے لیے اور بڑھا. فاستذبت ربی, میں نے اپنے رب سے اور مانگا کہ بغیر حساب و کتاب کے جنت والے لوگوں کا کوٹا اور بڑھا. فزادنی مع کل واحد 70,000. جب یہ بات ہو گئی تو وہ 70,000 تھے. اللہ پاک نے فرمایا, محبوب آپ کو راضی کرنے کے لیے ان 70,000 میں ایک ایک شخص کو 70,000 کا کوٹا دے دوں گا. ایک ایک شخص کو, پہلے تھا ایک ہزار کے ساتھ 70,000 جائے گا, اب تیسرے سوال پر اللہ پاک نے فرمایا, میرے حبیب ان میں سے ایک ایک شخص کو اجازت ہوگی, چن کر 70,000 لے جائیں گے. اب یہاں میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, علماء کرام کی خاص توجہ اور باقی اہل علم سنیں, وہ یہ کہ اس سے قبل میں احادیث بخاری مسلم کی متفق علیہ بیان کر چکا ہوں, جس میں انہوں نے کہا اللہ پاک نے چار چار مرتبہ ان صالحین اولیاء کو بھیجا اور دوزخ میں جلتے ہوئوں کو لے کر گئے. یہ آپ سن چکے ہیں. اب ان کے بعد یہ حدیث لایا ہوں. اس حدیث کے الفاظ ہیں کہ جس جس کو بھیجوں گا ایک ایک کے ساتھ 70,000, یہ ساری گفتگو ہو رہی ہے بغیر حساب کے. یہ گفتگو ہو رہی ہے, بولیے, بغیر حساب کے. 70,000 بغیر حساب کے جائیں گے. لکل واحد لکل رجل 70,000, ان میں سے ہر ایک پھر 70,000 لے کے جائے گا. یہ تو 70,000 ایک ایک اللہ کا خاص مقرب بندہ اور ولی بغیر حساب کے لے کے جائے گا. اور وہ جو میں نے پہلے بیان کیا, وہ لوگ تھے جن کا حساب ہو چکا تھا اور حساب کے نتیجے میں دوزخ میں جا چکے تھے, اور وہ اس سے زائد ہوں گے جو دوزخ میں جلتے ہوئوں کو نکال کے پھر جنت میں لے کے جائیں گے. یعنی ایسے بھی ہوں گے جن کا کچھ اللہ کے ولی حساب و کتاب بھی نہیں کرنے دیں گے. یہ میرے بندے, ان کا حساب بھی نہ ہو, باری تعالیٰ مشکل میں پڑ جائیں گے, یہ شرمندہ ہوں گے. کئی ایسے ہوں گے جنہیں بغیر حساب لے جائیں گے, کئی ایسے ہوں گے جن کا حساب ہو چکا ہوگا اور دوزخ سے نکال کے لے جائیں گے. اس مضمون کی حدیث کو حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر نے بھی روایت کیا, سیدنا ابو بکر صدیق سے, انس بن مالک نے روایت کیا, عمر بن حزم نے روایت کیا, حضرت عامر بن عمیر نے روایت کیا, اور امام احمد بن حنبل نے اس کی تخریج کی, امام ابو یعلا نے مسند میں تخریج کی, امام بزار نے تخریج کی, امام بہقی نے تخریج کی, اور امام دیلمی نے تخریج کی. اس کے اسناد حسن ہیں اور کثیر شواہد اور تبابعات میسر ہیں اس حدیث کے. اب آپ اندازہ کر لیں, یہ ایک نسبت اور تعلق ہے, یہ ایک نسبت اور تعلق ہے جس کی لاج قیامت کے دن اس طرح رکھی جائے گی. قیامت کے دن اس طرح رکھی جائے گی
یہ جو صحبت ہے، سنگت ہے، رفاقت ہے، یہ جو تعلق ہے، یہ اثر ڈالتا ہے دنیا میں بھی اور قیامت کے دن بھی اس کے فیض سے محروم نہیں ہوں گے. اس لیے قرآن مجید میں اللہ پاک نے فرمایا الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، سارے دوست اور رشتہ دار اور سنگت اور الفت محبت رکھنے والے قیامت کے دن ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. مال و دولت کی محبت، دوستی، خونی رشتوں کے کا تعلق، برادریوں کا تعلق، کوئی کام نہیں آئے گا. فرمایا الا المتقین، جن لوگوں نے اپنی سنگت، رفاقت، دوستی، محبت، مودت، متابعت اور رشتہ روحانی اللہ کے متقی بندوں کے ساتھ قائم کر لیا ہوگا، وہ قیامت کے دن بھی کام آئے گا. یہ قرآن مجید کی نص سے صریح ہے، نص سے قطعی. متقین کی دوستی اور ان کی رفاقت اور ان کی سنگت، ان کے ساتھ اخلاص پر مبنی تعلق قیامت کے دن کام آئے گا. اللہ رب العزت نے قاعدہ مقرر فرما دیا، قاعدہ، جہاں ساری تعلقات بے فائدہ ہو جائیں گے وہاں اہل تقویٰ کے ساتھ جو تعلق ہے وہ قیامت کے دن نفع بار. اس لیے آقا علیہ السلام یہ بات ہمیشہ اپنے صحابہ کو بتایا کرتے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، اور یہ حدیث جو اب پڑھ رہا ہوں یہ بھی متفق علیہ ہے، بخاری اور مسلم کی. قال جاء رجل الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عرض کیا آقا کیف تقول فی رجل احب قوما ولم يلحق بهم، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المرء مع من احب. عرض کیا آقا آپ اس شخص کے بارے میں کیا فرماتے ہیں، یہ اب اس سنگت اور رفاقت اور اس محبت اور مودت اور وفاداری اور تابع تاری کا جو رشتہ ہے اس کا بیان آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں. عرض کیا آقا اس شخص کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں جو شخص ایک قوم کے ساتھ، ایک طبقے کے ساتھ، کچھ لوگوں کے ساتھ محبت تو کرتا ہے مگر اپنے اعمال میں ان کے برابر نہیں ہو سکا، ان سے مل نہیں سکا. محدثین نے اور روایات احادیث لے کر بیان کیا کہ اس سے مراد ہے کہ وہ اپنے اعمال میں ان جیسا نہیں بن سکا، ان کے ساتھ مل نہیں سکا، ان جیسے اعمال برابر نہیں کر سکا. محبت کرتا تھا، تعلق ہے اس کا، قلب اس کا جڑا ہوا ہے، تو کیا ہوگا؟ آقا نے فرمایا المرء مع من احبا. قیامت کے دن اور جنت میں، قیامت کے دن جس شخص کو جس سے محبت ہوگی اللہ اس کو اس کے ساتھ جوڑ دے گا، اس کے ساتھ ملا دے گا. اللہ کے لیے محبت کرنا، اللہ کے لیے محبت کرنا اور اس محبت کی وجہ سے کسی کی سنگت میں رہنا، کسی کی رفاقت میں رہنا، کسی کی متابعت اختیار کرنا، کسی سے محبت اور مودت اختیار کرنا اور کسی سے جڑا رہنا، یہ جو قربت ہے، یہ جو سنگت ہے، یہ جو رفاقت ہے، یہ جو صحبت ہے، جتنی زیادہ قریب اور پختہ ہوگی اتنا فیض دنیا میں بھی اور آخرت میں ہوگا. اس کی کچھ مثال دینا چاہتا ہوں. یہ میں نے کچھ پھل منگوائے ہیں، کچھ سبزیاں منگوائی ہیں آپ کو مثال دینے کے لیے. یہ اٹھائیں بیٹے، آ جائیں ادھر، آ جائیں، چلو یہ میاں زاہد الاسلام پکڑیں، اس کو سیدھا کریں، اس کا رنگ دیکھیے کیا ہے، بولیے، دکھائیں نا سب کو. یہ تربوز ہے، اس کا رنگ کیا ہے؟ اونچا بولے، سرخ. اب اس کا الٹی سمت دکھائیں. یہ تربوز کی بیرونی ہر روز آپ دیکھتے ہیں کھاتے، اس کا رنگ کیا ہے جی؟ کیا ہے؟ سبز. اس کی موٹی جلد ہے، یہ جو جلد ہے نا اس کا جو چھلکا اتنا موٹا ہے. اب یہ تربوز جو پکا آپ خرید کے لائے یہ تو سبز رنگ کا ہے باہر سے، اندر تو کسی کو کوئی پتہ نہیں تھا اس کا سبز رنگ ہے. جب اس کو کاٹا اندر کی جلد، اس چھلکے کے اندر کا حصہ، یہ سبز نہیں ہے، سفید بنا اور تھوڑی تھوڑی سرخی چڑھ گئی،
کیوں؟ یہ جو حصہ تھا اس کو اس اندر والے گودے کی سنگت رفاقت اور صحبت نصیب ہوئی، یہ اندر والے اس گودے کے ساتھ جڑا رہا، یہ جو حصہ تھا یہ باہر رہا، چھلکا موٹا تھا، نفس کا پردہ، خواہشات کا پردہ، شہوات کا پردہ، اپنی ذات کا پردہ ٹرانسپیرنٹ نہیں تھا، موٹا تھا، اندر کا حصہ جڑا رہا، اس نے اس کا رنگ بدل دیا، اس کا رنگ سفید کر دیا اور کہیں کہیں سرخی چڑھا دی، ہر جگہ رنگ سفید کر دیا، باہر سبز رہا۔ دیکھیے اب یہ سبز کہاں سے آ گیا؟ یہ باہر کے اثرات تھے، جہاں یہ بنا پکا وہاں باہر کے اثرات تھے، ماحول کے اثرات رنگ بدل دیتے ہیں۔ ہمارے بچے بچیاں آج کل سوشل میڈیا ہے، سیل فون ہیں، آن لائن مختلف کمپیوٹرز ہیں، ان کے اوپر کیا کیا لغویات اور بری چیزیں اور شہوانی چیزیں، نفسانی چیزیں، پلید چیزیں دیکھتے اور ان میں نگاہیں اپنی ڈالتے ہیں۔ یہ بیٹے اور بیٹیوں کے لیے جہاں تک آواز جا رہی ہے، یہ جو صحبت ہے ہر ماں وقت بری چیزوں کو دیکھنا، یہ رنگ بدل دیتے ہیں، یہ رنگ اس کا سبز ہو گیا۔ اب یہ چونکہ جلد موٹی تھی، اندر جو رنگ تھا اس رنگ نے چونکہ جب شروع ہوا تو یہ سفید تھا، شروع میں سفید ہوتا ہے، رنگ سفید چڑھ گیا، اور اب زیادہ چھری سے کاٹ دیں تو سفید نکل آئے اور تھوڑا تھوڑا کاٹے تو سرخی چڑھی رہتی ہے، اس نے اپنا رنگ چڑھا دیا، پردے دبیز تھے، یہ سفیدی باہر نہیں جا سکی۔ اگر پردہ پتلا ہو جائے، ریاضت اور مجاہدہ اور تزکیہ اور عبادت اور طاعت محنت سے پردہ پتلا ہو جائے، تو اندر جس سفیدی اس پر آئی ہے، یہ سفیدی باہر چہرے پر بھی آ جائے، یہ بدن پر بھی آ جائے، ظاہر پر بھی آ جائے۔ اندر رنگ اور ہو گیا ہے، باہر رنگ، باہر کا رنگ باہر کی وجہ سے ہے، اندر کا رنگ من کا رنگ اندر بدل دیا گیا۔ یہ دیکھیں کریلا ہے، کیا رنگ ہے اس کا؟ یہ باہر جہاں لگا پکا اس ماحول نے اس کو سبز کر دیا۔ اب سوال یہ ہے بھائی، اگر زمین سے جو تاثیر آ رہی ہے، پانی آ رہا ہے، کھاد آ رہی ہے، جو کچھ زمین سے آ رہا ہے، یہ خوبصورت رنگ ہے، باہر جو رنگت بنی ہے یہ رنگت اندر نہیں جا پائی، اندر سفید ہے، باہر کے ماحول نے اس کا رنگ سبز کر دیا، اندر پھل سفید تھا، اس نے اس کیلے اس کریلے کی اندر کی جلد کو بھی سفید کر دیا۔ یہ جلد اس کے ساتھ جڑی ہوئی تھی، اس کی رفاقت میں تھی، اس کی صحبت میں تھی، اس کی مودت میں تھی، اس کی قربت میں تھی، تو جو جلد کا حصہ اس کے قریب تھا اس پر وہی رنگ چڑھ گیا جو پھل کا اندرونی رنگ تھا، جو اس سے باہر تھا اس پر باہر والوں کا رنگ چڑھ گیا۔ اس کی جلد موٹی تھی، جلد موٹی تھی، رنگ نہیں چڑھا۔ یہ کیلا ہے، اس کی جلد پتلی ہے، ذرا دیکھیے، یہ نفس کی جلد ہے، نفسانی شہوتوں کی جلد ہے، خواہشوں کی جلد ہے، زندگی کے حرص و حوث کی جلد ہے، جن کو پتلا نرم اور کرنے کے لیے ساری رات محنت کرتا ہوں، اس کی جلد پتلی تھی، باہر کے ماحول نے اس کو کالا کیا، کہیں کہیں براؤن کیا، بھورا کیا، کہیں سیاہی رنگ دیا، باہر سارے رنگ چڑھتے گئے، مجموعی طور پہ پیلا رنگ رہا، پیلا، مگر جب اس کی پتلی جلد اتری، اندر کیلا چونکہ سفید رنگ کا تھا، اس نے اندر کی ساری جلد اپنا رنگ چڑھا دیا، سفید کر دیا، اندر اس نے اپنا رنگ چڑھا دیا سارا، دیکھ اپنا رنگ چڑھا دیا۔ جو جس کے ساتھ جڑا رہتا ہے اس کا رنگ چڑھ جاتا ہے، جو جس کے ساتھ جڑا رہتا ہے اس کا رنگ چڑھ جاتا ہے، اور اگر نفس کی اور خواہشوں کی اور شہوتوں کی اور حرص کی اور لالچ کی اور تکبر کی اور عداوت کی اور بغض کی
اور کینے کی اور پرور اور اناد کی اور غصے کی اور دنیا پرستی کی اگر یہ جلد موٹی ہو جائے بندے کی شخصیت میں تو اندر کا رنگ اندر سے باہر نہیں آ سکتا، اگر یہ جلد پتلی ہو جائے تو اندر کا رنگ باہر تک بھی آ جاتا ہے۔ اس لیے کچھ لوگ جن کے باہر سے بھی نور چھلکتا ہے، کچھ لوگوں کے اندر تک نور پیدا ہوتا ہے، اور کچھ لوگ صحبت میں ہی نہیں رہتے تو بے نور رہتے ہیں۔ یہ دیکھیے، یہ الیچی ہے، اس کو آب و ہوا سے، دھوپ سے، درخت سے جو رنگ ملا وہ سرخ ملا، ٹھیک ہے، سرخ رنگ ملا نا۔ اب اس کو کھولتے ہیں، اندر پھل اس کا، یعنی یہ ایک ہی چیز ہے، یہ مختلف تہیں ہیں، باہر سرخ رنگ چڑھ رہا ہے، اندر سارا پھل نور کی طرح چاندی کی مانند ہے، اور چاندی کی مانند جو پھل ہے، اسی الیچی کی جو جلد ہے باہر کا چھلکا، اس کے اندر کو دیکھے وہ بھی چاندی کی طرح سفید ہو گیا ہے، باہر کی سرخی اندر نہیں آ سکی، اندر چاندی کی طرح رنگ ہے گورا، اس نے اس کی اندر کی جلد کو بھی آپ دیکھیں اسی چاندی کی مانے سفید کر دیا، چمکدار کر دیا۔ جلد کا چھلکے کا اندر کا حصہ چونکہ الیچی کے پھل سے جڑا ہوا تھا، جو حصہ جڑا ہوا تھا اس کا رنگ بدل گیا، جو حصہ جڑا ہوا نہیں تھا اس کا رنگ اور رہا۔ یہ دیکھیں، یہ ٹماٹر ہے، اب اس کی جلد الگ ہے ہی نہیں، اس کی جلد الگ، اس نے فنا کر دیا اپنے ظاہر کو، فنا کر دیا، تو جو رنگ اندر تھا وہ سارا باہر بھی ایک ہی ہو گیا۔ اس کو کاٹو بیٹے، کاٹ دو پرے، اس نے اپنے ظاہر کی کچھ چیز رکھی نہیں، اس نے فنا کر دیا، تو اندر جو پھل کا رنگ تھا وہ اس کے باطن میں بھی چڑھ گیا، ظاہر پہ وہ سارا ایک ہو گیا۔ آپ ان سب پھلوں کو دیکھیں، جس پھل کا چھلکا دبیز موٹا نہیں اور آپ اس کو چھلکا سمیت کھاتے ہیں، یعنی اس کا ظاہر کوئی نہیں رہا، وہ فنا ہو گیا ہے، جیسے اس کے اندر کا پھل کھاتے ہیں ویسے اس کے چھلکے کو بھی کھاتے ہیں۔ دیکھو نا، کیلے کے چھلکے کو نہیں کھاتے، اتار کے کھاتے ہیں، اور جب آپ اس کو کھاتے ہیں، کیونکہ چھلکا اترتا ہے، بولیے بولیے، اس ٹماٹر کا چھلکا اترتا ہے، اس کا چھلکا نہیں اترتا، اس نے ظاہر کو ختم کر دیا ہے، اپنے ظاہری وجود کو، ظاہری شناخت کو، ظاہری تشخص کو ختم کر دیا ہے، یہ فنا کے مرحلے میں چلا گیا ہے، اس کے اندر بھی وہی رنگ ہے، اس کے باہر بھی وہی رنگ ہے۔ اب اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ جتنا پیار آپ اندر سے کرتے ہیں اتنا ہی پیار باہر سے کرتے ہیں، جو کھاتے ہیں تو پورا ٹماٹر ہی کھاتے ہیں، اس کا چھلکا اتار کے نہیں پھینکتے، اس کا چھلکا اتار کے نہیں پھینکتے۔ کیا مطلب؟ اس کو اتنی قربت ملی کہ اب جہاں اندر کا پھل جائے گا وہیں اس کا چھلکا بھی جائے گا۔ اصحاب کہف کے کتے سے بھی سمجھ لیں نا مثال، وہ 309 سال جڑ کے بیٹھا رہا، سردی آئی، گرمی آئی، بھوک آئی، پیاس آئی، شدت آئی، جو حال آیا، اصحاب کہف اندر تھے، وہ ایمان والے مومن تھے، انسان تھے، یہ کتا تھا، اپنی نسل میں کتا تھا، کتا پلید ہوتا ہے، پلید ہو کر بھی 3 صدیاں جڑ کے ان کی قربت اور صحبت اور سنگت اور رفاقت میں بیٹھا رہا، جڑ کے بیٹھا رہا، جدا نہیں ہوا۔ اللہ پاک نے فرمایا، بے شک تو کتا تھا مگر اب تیرا حشر جہاں اصحاب کہف جائیں گے وہیں تو بھی جائے گا۔ جو کوئی اپنے آپ کو، اپنی شناخت کو، اپنے ظاہر کو، اپنی ذاتی خصلت کو، اپنے آپ کو فنا کر دیتا ہے، کس میں؟ جس کی سنگت میں ہے، جس کی قربت میں ہے، جس کی رفاقت میں ہے، جس کی مودت میں ہے، جو خود کو فنا کر دیتا ہے، پھر جہاں وہ جاتا ہے اس کا محبوب، وہاں وہ بھی جاتا ہے۔ یہ ایک بن گیا، سارا پھل ایک ہو گیا۔ اب یہاں ان کو سیپ نہیں مل سکا، سیپ میں نے کہا تھا لے آئیں، لا نہیں سکے۔ سیپ آپ نے کبھی دیکھا ہے؟ سیپ جی،
یہ اس شکل کا نہیں ہوتا سیپ جس کے اندر سمندر میں دریا میں موتی بنتے ہیں. اس سیپ کے باہر کا حصہ دیکھا ہے کبھی آپ نے؟ باہر کے حصے کو دیکھو تو عام پتھر لگتا ہے, میلا کچیلا پتھر لگتا ہے. اندر کو دیکھو اس کے باطن کو, وہ سفید چاندی کی طرح چمکتا دمکتا ہوتا ہے اندر کا روح. اس میں چمک ہوتی ہے, وہ چمک اس کے باہر نہیں ہوتی, وہ چمک اس کے. حالانکہ ساری عمر سمندر میں رہا اور پانی سے نہا نہا کر دھل دھل کے صاف ہو جانا چاہیے تھا, وہ پانی سے ہی نہاتے ہیں نا, تو پانی اس کو صاف نہیں کر سکا, پانی اس کو صاف نہیں کر سکا. باہر پتھر کی طرح میلا کچیلا سیپ, جب آپ اس کے اندر کو دیکھتے ہیں تو اس کی چمک نکلتی ہے, شعائیں نکلتی ہیں, خوبصورت سفید چاندی کی طرح رنگ, کبھی کبھی سبزہ رنگ کی ریفلیکشن آتی ہے. آپ نے غور سے دیکھا ہوا ہے وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ سیپ ڈبل ہوتا اس طرح, پانی کا ایک قطرہ اگر آ جائے اور سیپ اپنا منہ بند کر لے, ایک قطرے پر اپنا منہ بند کر لے. کچھ سیپ ہوتے ہیں کہ وہ منہ بند نہیں کرتے, وہ اس طرح بند نہیں ہوتے. پانی آیا وہ پھر اور قطرے بھی آتے ہیں تو وہ پھر آتے رہتے ہیں آتے رہتے ہیں. جو اپنا منہ بند نہیں کرتے, چاہتے ہیں اور آ جائے اور آ جائے اور آ جائے, لالچ کرتے ہیں, ان سیپوں میں موتی نہیں بنتے. جو لالچ کرتے ہیں اور آ جائے اور آ جائے, اس سیپ میں موتی نہیں بنتا. موتی کسی سیپ میں بنتا ہے, اور صرف اس سیپ میں جس میں ایک قطرہ آئے اور اسی وقت منہ بند کر لے, قناعت کر لے, قناعت کر لے, ایک قطرے پر قناعت کر لے, توکل کر لے, ہرس نہ کرے, منہ بند کر لے, بس ایک آ گیا یہی کافی ہے. وہ ایک قطرہ اندر رہ کر موتی بن جاتا ہے. اب چونکہ وہ منہ نہیں کھولتا, اندر موتی رہتا ہے, تو اس سیب کے اندر کی جو سمت ہے وہ موتی کے ساتھ قربت و رفاقت میں رہتی ہے, موتی کی صحبت میں رہتی ہے, موتی اس کے ساتھ ملتا رہتا ہے. تو موتی جیسا رنگ سیب کے اندر پورا چڑھ جاتا ہے. آپ موتی کو رکھ لیں اور سیب کے اندر کی رخ کو رکھ لیں, ایک ہی رنگ, ایک ہی جھلک اور ایک قسم کا ریفلیکشن ہوگا. اور اگلی بات بتاؤں, صرف رنگ روپ کی بات نہیں, تاثیر بھی وہی آ جاتی. آپ حکماء سے پوچھیں, مجھے نہیں معلوم اگر ان علماء میں کوئی طبیب اور حکیم بھی ہیں کہ نہیں جو طب کرتے ہوں اور حکمت کرتے ہوں, نہیں تو حکماء سے پوچھیں جن نسخوں میں اور کشتوں میں موتی ڈلنا ہو نا, موتی مروارید, تو مروارید بہت مہنگے ہیں, موتی بہت مہنگے ہیں. ایک تو خالص نہیں ملتے, پنسار کی دکان پر خالص نہیں ملتے, اور دوسرے بہت مہنگے ملتے ہیں. تو جہاں نسخے میں, طبی نسخے میں موتی ڈالنا ہو تو وہاں موتی نہیں ملتے, اس کی جگہ سیب کے جو اندر کا رخ ہے نا, اس کو چھیل کے ڈال دیتے ہیں, اس کی وہی تاثیر ہوتی ہے جو موتی کی ہوتی ہے. حکما مدر آف پرل جو ہے, حکما نسخے میں استعمال کرتے ہیں اور طب کی کتابوں میں درج ہے, اگر مروارید یعنی سچا موتی نہ ملے تو سیب کے اندر کے رخ کو چھیل کر وہ ڈال دیں, وہی تاثیر اس دوائی میں ہوگی جو اصل موتی کی تھی. تو موتی نے صرف سیب کے اندر اس کے باطن کا رنگ ہی نہیں بدلا, اس کی تاثیر ہی بدل دی. یہ جو قربت ہے, یہ جو سنگت و صحبت ہے, یہ جو رفاقت اور مائیت ہے, یہ جو محبت مودت اور اس قربت کی صورت ہے, وہ رنگ بھی بدل دیتی ہے, ڈھنگ بھی بدل دیتی ہے, تاثیر بھی بدل دیتی ہے, کیفیت بھی بدل دیتی ہے. یہ اس دنیا میں نظام رکھا ہے اللہ پاک نے. اب جیسے سیب بتایا میں نے کہ آپس میں مل جاتے ہیں تو اس کا رنگ اندر سے بدل جاتا ہے, تاثیر بدل جاتی, اس کی بجائے اسی کے ساتھ یہ گونگے بنتے ہیں سمندر میں, گونگے کہتے ہیں نا. دیکھو یہاں سیپ پڑا ہوا ہے, ایک ساتھ ہی گونگا ہے, اکٹھے نکلتے ہیں دونوں. گونگے کی شکل کیا ہے؟ سیپ تو دونوں مل گئے, بند ہو گیا تو موتی بن گیا, منہ کھلا رہ گیا تو خالی سیپ رہا, شیل رہا. گونگے کی خوبی کیا ہے؟ یہ پورا, یہ بھی حریص ہے,
یہ بھی چاہتا ہے پانی اور آئے اور آئے قطرے اور آئے، یہ منہ ہی مستقل طور پہ کھول لیتا ہے، اس کی شکل ایسی ہے کہ مستقل طور پہ اس کا منہ بولیے کھلا رہتا، مستقل طور پہ منہ کھلا رہتا ہے، چونکہ اس کا منہ مستقل طور پہ کھلا ہوا ہے، یہ اپنی شکل میں اپنی فطرت میں لالچی ہے، حریص ہے، منہ کھلا رکھتا ہے، بند ہی نہیں کرتا، اور آئے اور آئے۔ تو اللہ پاک نے کیا کیا، باہر پانی کی لہروں نے اس کے رنگ کو یہ بنا دیا، مگر سیب کی طرح اندر اس کا سنہرا روشن چاندی کی طرح نہیں ہو سکا، اندر اس کو کوئی رنگت نہیں ملی، یہ دیکھ اندر اس کو کوئی رنگت نہیں ملی، اسی طرح اس سیب کی طرح جس کا منہ کھلا رہتا ہے تو رنگ نہیں چڑھتا، اس کا دائمن منہ کھلا ہے، باہر یہ رنگت چڑھ گئی پانی کی اور اندر اس کا بے رنگ ہے، اس کا کوئی ڈھنگ نہیں، اندر کوئی خاص اس کو خاصیت ہی نہیں ملی چونکہ اس نے منہ کھلا رکھا۔ تو جو چیز جس کی معیت اور سنگت میں ہوتی ہے اس کا رنگ چڑھتا ہے، اس کے اثرات ہوتے ہیں، اس لیے آقا علیہ السلام نے فرمایا یہ نظام بندوں کا بھی ہے، یہ کتے پر رائج ہوا تو بندوں پر رائج کیوں نہیں ہوگا، یہ کتے پر رائج ہوا تو بندے پہ رائج کیوں نہیں ہوگا، یہ نظام بندوں کا بھی ہے، جو بندے اللہ والوں کے ساتھ اپنا تعلق، اپنی سنگت، اپنی معیت، اپنی مودت، اپنی رفاقت، اپنی صحبت، اپنے تعلق کی پختگی قائم کر لیتے ہیں اور پھر متابعت میں، پیروی میں، وفاداری میں، تعلیمات پر عمل کر کے اتباع جاری رکھتے ہیں تو ان کا رنگ چڑھتا ہے، جتنی وفاداری تابعداری پختہ ہوگی اتنا رنگ چڑھے گا، اور یہ دنیا میں نہیں بلکہ آخرت میں یہ تعلق جنت میں لے جانے تک کام آئے گا، اس تعلق کا فیض نہیں ٹوٹتا۔ اسی وجہ سے آقا علیہ السلام نے فرمایا، ایک صحابی نے جب پوچھا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی، صحیح بخاری میں حدیث ہے اور مسلم میں، یہ بھی متفق علیہ، قیامت کب آئے گی، آقا علیہ السلام نے فرمایا تو نے قیامت کی تیاری کیا کر رکھی ہے؟ عرض کیا یا رسول اللہ میں نے قیامت کی تیاری بہت نمازیں، روزے، حج، زکوٰۃ اور اعمال کی شکل میں تو نہیں کر سکا، مگر اتنا ضرور ہے اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا جس کو جس سے محبت ہوگی وہ آخرت میں اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا، یہ جو محبت ہے، محبت کھینچ کر سنگت میں بدلتی ہے، رفاقت میں بدلتی ہے، معیت میں بدلتی ہے، مودت اور محبت یہ جوڑ بناتی ہے اور اس جوڑ سے وفاداری آتی ہے، پختگی آتی ہے، تابعداری آتی ہے، یہ اتباع کی شکل ہوتی ہے، اس سے رنگ چڑھتے ہیں اور وہ رنگ اللہ پاک قیامت کے دن بھی نہیں اتارتا، اس کی لاج رکھتا۔ پھر صحیح مسلم میں حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کس طرح اللہ رب العزت اس رنگ کو اور اس تعلق کو اور اس سنگت کو اللہ پاک کس طرح اجر کا باعث بناتا ہے۔ فرمایا آقا علیہ السلام نے ایک شخص کسی گاؤں کی طرف جا رہا ہے، اللہ پاک نے ایک فرشتہ بھیج دیتا ہے اس کی راہ میں، اس سے پوچھتا ہے کدھر جا رہے ہو، وہ کہتا ہے میرا ایک بھائی رہتا ہے اس گاؤں میں، اپنے بھائی سے ملنے جا رہا ہوں۔ فرشتہ پوچھتا ہے، وہ کہتا ہے این ترید، کہاں جا رہے ہو، وہ کہتا ہے ارید اخن لی فی ہذہ القریہ، اس قصبے میں میں اپنے بھائی سے ملنے جا رہا ہوں۔ فرشتہ پوچھتا ہے کہ کوئی کام کاج ہے اس کے ساتھ، کوئی احسان ہے جس کی تکمیل کرنی ہے، وہ کہتا ہے نہیں میرا کوئی اور غرض نہیں ادھر جانے کی، یہ توجہ سے سنیں، کوئی کام نہیں، لا غیرہ انی احببتہ فی اللہ، سوائے اس کے کہ میں اس سے صرف اللہ کی خاطر محبت کرتا ہوں، صرف اللہ کی خاطر محبت کرتا ہوں۔ قال فإنی رسول اللہ الیک، وہ فرشتہ کہتا ہے سن لے میں اللہ کی طرف سے پیغامبر ہوں، بِأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَبَّكَ كَمَا أَحْبَبْتَهُ فِي، جس طرح تو نے اللہ کے لیے اس بندے سے محبت کی ہے اللہ نے اعلان کر دیا ہے کہ وہ تجھ سے محبت کرتا ہے۔ تو اللہ کے بندوں سے اگر محبت کی جائے اللہ کے لیے تو اللہ اس بندے سے محبت کرتا ہے، وہ محبت کہاں تک جاتی ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں ایک اور متفق علیہ حدیث، آقا علیہ السلام نے فرمایا سبعۃن یذلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ، قیامت کے دن کوئی سایہ نہیں ہوگا،
مگر سات لوگوں کو اللہ پاک جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا سات لوگوں کو اپنے سائے میں رکھے گا، اپنا سایہ عطا کرے گا. ان سات لوگوں کا آقا علیہ السلام نے پھر نام لیا، ان میں ایک نام لیا، فرمایا شاب ناشا فی عبادت رب، دو تین نام گنوا رہا ہوں ان میں سے. فرمایا ایک وہ جوان، چونکہ جوان آئے ہیں میرے بیٹے اور بیٹیاں، فرمایا وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزر گئی، وہ جوان بیٹا اور وہ جوان بیٹی جس کی جوانی اللہ کی طاعت میں گزر گئی، جس پر اللہ کی عبادت نے رنگ چڑھا دیا. فرمایا اس جوان کو قیامت کے دن اپنے سائے میں رکھوں گا. اور فرمایا دوسرا رجلان تحابا فی اللہ اجتمعا علی وتفرقا علی، اور وہ دو بندے، وہ دو جوان اور دو لوگ جو آپس میں اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں، یعنی اخوت کے رشتے میں، رفاقت کے رشتے میں، محبت اور مودت کے رشتے میں جڑے ہیں، اور ان کے درمیان کوئی خونی رشتہ نہیں ہے، برادری کا رشتہ نہیں ہے، علاقے کا رشتہ نہیں ہے، کوئی مال کاروبار تجارت کا رشتہ نہیں ہے، صرف ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں اللہ کے لیے، اللہ کی وجہ سے جڑ گئے. فرمایا ملتے بھی اسی محبت پر ہیں اور جدا بھی اسی محبت پر ہوتے ہیں، پھر یاد کرتے ہیں. فرمایا قیامت کے دن ایسے محبت کرنے والوں کو بھی اپنے سائے میں جگہ دوں گا. پھر آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، جسے صحیح مسلم میں حدیث صحیح وارد کی، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کر کے امام مسلم نے، اللہ پاک قیامت کے دن فرمائے گا عین المتحابون بجلالی الیوم اذلهم فی ذلی یوم لا ذل الا ذلی. اللہ پاک پوچھیں گے قیامت کے دن میری خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنے والے کہاں ہیں، میری خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنے والے کہاں ہیں. لوگ کھڑے ہوں گے، فرمایا آؤ ان سب کو میں اپنے سائے میں جگہ دیتا ہوں. وہ قیامت کے دن جس میں کسی کو سایہ نہیں ملے گا، اللہ پاک اپنی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنے والوں اور ایک دوسرے کی سنگت و رفاقت میں جڑ جانے والوں کو اللہ پاک اپنے سائے میں جگہ دے گا. اور صرف یہاں تک نہیں کہ اپنے سائے میں جگہ دے گا، امام احمد بن حنبل نے مسند میں، امام ترمذی نے روایت کیا اور حدیث حسن صحیح ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا، معاذ ابن جبل راوی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آقا نے فرمایا المتحابون، اللہ پاک نے فرمایا فی جلالی لہم منابر من نور یقبتہم النبیون والشہداء. فرمایا میری خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنے والے قیامت کے دن اللہ پاک ان کے لیے نور کے ممبر رکھوائے گا، نور کے سٹیج لگوائے گا، حکم ہوگا ان کو نور کے سٹیجوں پر، نور کے صوفوں پر، نور کی کرسیوں پر، نور کے ممبروں پر بٹھاؤ، انبیاء اور شہداء ان کی اس عزت اور تکریم پر رشک کریں گے، رشک کریں گے کہ ہمیں تو یہ مقام ملا اس لیے کہ ہمیں اللہ پاک نے نبی اور رسول بنایا اور ہمیں شہید بنایا، مگر یہ نہ نبی ہیں نہ شہید ہیں، مگر ان کو اللہ پاک نے آج اپنے سامنے عرش کے اوپر ممبروں پر بٹھایا ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ پاک کا وعدہ ہے، اللہ ارشاد فرماتا ہے وجبت محبتی للمتحابین فی والمتجالسین فی والمتزاورین فی والمتبادرین فی، یہ حدیث صحیح ہے، امام احمد بن حنبل نے اور حاکم نے روایت کیا. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے میری خاطر ایک دوسرے سے محبت کرنے کی روش اختیار کر لی، اپنی مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے، مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ جو تعلق ہے اس تعلق کی بنیاد الحب فی اللہ کو کر دینا ہے، اللہ کی وجہ سے، اللہ کی رضا کی وجہ سے، اللہ کی طاعت سیکھیں گے، اس سے جڑیں گے تو اللہ کی طاعت کا سبق ملے گا، اس سے جڑیں گے اللہ کی عبادت کا راستہ ملے گا، اس سے جڑیں گے تو اللہ کی بارگاہ میں سرخرو ہوں گے، اس سے ملیں گے تو اللہ کی رضا نصیب ہوگی، اس سے ملیں گے تو اللہ کی قربت کی راہ ملے گی، اس سے ملیں گے تو گناہ سے بچیں گے. جو بھی تعلق جس سے قائم کریں اس تعلق کا ہدف اللہ کی ذات کو، اللہ کے رسول کو رکھیں. جب بنیاد یہ بنا لیں تو اللہ پاک نے فرمایا ایسے لوگوں سے محبت کرنا میں نے اپنے اوپر واجب کر لیا. وہ لوگ جو میری محبت کی وجہ سے دوسرے سے محبت کرتے ہیں،
وہ لوگ جو میری وجہ سے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر بیٹھتے ہیں، اکٹھے ہم نشیں ہوتے ہیں، وہ لوگ جو میری وجہ سے ایک دوسرے کو ملنے جاتے ہیں، اور وہ لوگ جو میری وجہ سے ایک دوسرے پر خرچ کرتے ہیں۔ اللہ پاک نے فرمایا حدیث قدسی میں، آقا علیہ السلام نے بیان کیا، قد حقت محبتی للذین یتحابون من اجلی وقد حقت محبتی للذین یتصافون من اجلی وقد حقت محبتی للذین یتظاورون من اجلی وقد حقت محبتی للذین یتبازلون من اجلی وقد حقت محبتی للذین یتناصرون من اجلی۔ فرمایا اللہ پاک نے کہ ان کی محبت حق ہو گئی، میرے اوپر واجب ہو گئی، جو میری خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، جو میری خاطر ایک دوسرے کے ساتھ اپنے دلوں کو صاف رکھتے ہیں، جو میری خاطر ایک دوسرے کے سچے دل سے ہمدرد اور بہی خواہ ہوتے ہیں، جو میری خاطر ایک دوسرے سے دوستی اور پیار کرتے ہیں، جو میری خاطر ایک دوسرے سے ملنے جاتے ہیں، کسی اور کام سے نہیں، صرف اس لیے جائیں کہ آج اللہ کی محبت میں صرف میں آپ سے ملنے آیا ہوں، آپ ہم رفیق ہیں، ہم منہاج القرآن کے رفقا ہیں، ہم کسی نسبت سے جڑے ہوئے ہیں، ہم ایک تعلق میں جڑے ہوئے ہیں، ایک چشمے سے پانی پینے والے ہیں، ایک دسترخوان سے کھانے والے ہیں، ایک جگہ سے رہنمائی لینے والے ہیں، وہاں ہمیں اللہ کی بات ملتی ہے، اللہ کی محبت کا درس ملتا ہے، اللہ کی معرفت کا درس ملتا ہے، اللہ کی قربت و رضا کی راہ ملتی ہے، ہمارے تعلق میں اللہ ہے، ہمارے تعلق میں بنیاد میں اللہ کا رسول ہے۔ میں صرف اس لیے تمہیں دیکھنے آیا ہوں تاکہ آپ کو دیکھ کر، آپ کا چہرہ دیکھ کر میرا سینہ ٹھنڈا ہو، آپ کو دیکھ کر میری آنکھیں ٹھنڈی ہوں، آپس میں مل بیٹھیں، آپس میں مل بیٹھیں۔ پھر حدیث پاک میں آتا ہے جب اللہ کے لیے دوستی کرنے والے، اللہ کے لیے سنگت و رفاقت رکھنے والے، اللہ کے لیے محبت، ایک دوسرے پر خرچ کریں، ایک دوسرے کی مدد کریں، ایک دوسرے کے ساتھ تعلق کریں، فرمایا جب ایسا تعلق رکھنے والے دنیا میں مل بیٹھیں گے تو کیا ہوگا؟ حدیث پاک میں ہے، حدیث پاک میں آقا علیہ السلام نے فرمایا وہ اللہ کے بندے جن سے آپ کی محبت ہوگی، جن سے آپ کا تعلق ہوگا اللہ کے بندوں سے، وہ چونکہ المرء مع من احبہ، میت کا وعدہ ہے کہ وہ جنت میں بھی ساتھ ہوں گے، تو وہ اونچے درجوں پر ہوں گے۔ حدیث پاک میں، مسند بزار میں ہے، بہکی میں ہے، طبرانی میں ہے، مسند ابو یعلیٰ میں ہے، آقا نے فرمایا وہ اونچے درجے پر ہوں گے جن سے نچلے درجوں والوں نے محبت کی ہوگی دنیا میں، ان کے عمل ان جیسے نہیں ہوں گے، مگر ان کی محبت ہوگی، ان کی سنگت ہوگی، ان کی رفاقت ہوگی، ان کی مودت ہوگی، ان کے ساتھ دنیا میں ہم مجلس تھے، مل بیٹھتے تھے، اعتکاف میں بیٹھتے تھے، گھروں میں ملتے تھے، اپنے مشن میں ملتے تھے، مساجد میں ملتے تھے، اپنے محلوں میں ملتے تھے، اللہ کے لیے ایک دوسرے سے پیار کرتے تھے، اس تعلق میں جڑے ہوئے تھے، اب جنت میں پہنچ گئے، اونچے درجے والے اونچے مقام پہ چلے گئے، چھوٹے درجے والے چھوٹی جگہوں پر بیٹھ گئے، نچلے درجے والوں کو اوپر کے درجے میں جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اب وعدہ کیسے پورا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا تھا کہ وہ ان کے ساتھ ہوں گے، وعدہ کیسے پورا ہوگا؟ حدیث پاک میں آقا علیہ السلام نے فرمایا وہ جن کے ساتھ ان کی سنگت تھی، جن کے ساتھ ان کی رفاقت تھی، محبت تھی، مودت تھی، متابعت تھی، تعلق تھا، تابعداری تھی، وفاداری تھی، اونچے درجے میں وہ بیٹھے ہوں گے، وہ چاہیں گے کہ میں اپنے بندوں سے، لوگوں سے جا کے ساتھیوں سے ملا ہوں، وہ تخت پر بیٹھے ہوں گے، کرسی پر ہوں گے، صوفے پر ہوں گے، جو نشست ہوگی چارپائی پر، جہاں ہوں گے ان کو خواہش کریں گے، قرآن کا وعدہ جو چاہیں گے وہ ہوگا، اس کا نام جنت ہے، جو چاہیں گے وہی ہوگا، وہ اشارہ کریں گے، ان کا تخت، ان کی کرسی اڑ پڑے گا، اور کہیں گے اپنے تخت کو، اپنے صوفے کو، میرے وہ ساتھی فلاں جگہ رہتے ہیں جنت میں، وہ ادھر چل، وہ تخت اڑتا ہوا، وہ کرسی یا صوفہ اڑتا ہوا جنت کے اس خطے میں چلا جائے گا جہاں ان کے دوست رہتے ہیں، وہاں جا کے بیٹھیں گے، اور حدیث پاک کے لفظ ہیں، بیٹھ کے آپس میں پیار محبت سے بات کریں گے، اور پھر دنیا میں جب بیٹھ کے باتیں کرتے تھے پرانی باتوں کو یاد کریں گے، اور حدیث کے لفظ ہیں، وہ کہیں گے اچھا سنا اس دن کی بات، وہ کیسے بات ہوئی تھی، ہائے ہائے ہائے، وہ کہیں گے وہ اس دن کا حال سناؤ، اس دن کا واقعہ سناؤ، وہ کیسے تھا،
اس دن کا حال کیسے تھا وہ کہیں گے، اس دن کا وہ معاملہ کیسے تھا، وہ واقعہ تمہیں یاد ہے کیسے ہوا، یعنی وہ دنیا کے واقعات کو یاد کرا کر جنت میں لطف اندوز ہوں گے۔ یہ حدیث پاک جو آپ کو سنا رہا ہوں یہ مسند بزار بہقی ابن ابی دنیا سند حسن کے ساتھ انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، اس طرح اللہ کا وعدہ پورا ہوگا، المرء مع من احب، جس کو جس سے محبت ہوگی اللہ اس کو جنت میں آخرت میں ملا دے گا۔ اگر وہ اس درجے میں نہیں بھی جا سکتا، اونچے درجے کے لوگ ہر روز ان کو ملنے ان کے گھر میں آیا کریں گے جنت میں۔ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا اذا داخل اہل الجنت الجنہ، جب سب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے، اہل الجنت الجنہ تشتاقوا الی الاخوان، تو جنت کے اونچے درجے کے لوگ اولیاء مقربین صالحین اونچے درجے کے لوگ، انہیں شوق ہوگا کہ میں اپنے ساتھیوں کو رفقا کو محبت کرنے والوں کو دوستوں کو کلیگز کو میں جا کے ملا ہوں۔ فَيُجِيءُ سَرِيرُ هَذَا حَتَّى يُحَاذِيَ سَرِيرَ هَذَا، اس کی چارپائی اس کی کرسی اڑے گی اور اس کی چارپائی کرسی کے پاس جا کے اتر گی، جیسے جہاز لینڈ کرتا ہے، جنت میں ان کے جہاز لینڈ کریں گے، اتر کے ان کے ساتھ بیٹھیں گے، فَيَتَحَدَّثَانِ، پھر جنت میں باتیں کریں گے، فَيَتَّقِي هَذَا وَيَتَّقِي هَذَا، باتیں کریں گے، وَيَتَحَدَّثَانِ بِمَا كَانَ فِي الدُّنْيَا، اور باتوں میں یہ بھی کہیں گے وہ دنیا میں اس دن یاد ہے کیا ہوا تھا، پرانی باتیں یاد کریں گے، ہائے ہائے یہ حدیث، پرانی باتیں یاد کریں گے۔ وہ میاں محمد صاحب کا کیا شعر ہے، دل کر دے تینوں سامنے بٹھاتے درد پرانے چھیڑا، وہ پرانی باتیں یاد کریں گے، اس دنیا کے بیتے ہوئے واقعات جنت میں یاد کریں گے۔ اللہ پاک میت کا وعدہ پورا فرما دے گا۔ پھر جنت میں ہر کسی کو اللہ کا دیدار نہیں ہوگا، ہر کسی کو اللہ کا دیدار نہیں ہوگا، اللہ کے دیدار والے کچھ ہوں گے، کچھ لوگ صرف جنتی ہوں گے، مگر ان جنتیوں کو ان سے محبت تھی، ان سے تعلق تھا، ان سے نسبت تھی، ان کے ساتھ وفادار تھے، عمر بھر جڑے رہے تھے، اور اللہ کا وعدہ ہے کہ یہ ان کے ساتھ ہوں گے۔ میت کا وعدہ کیسے پورا ہوگا کہ جیسے حدیث پاک میں نے بتایا، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ یہ اونچے درجے کے لوگ، اونچے درجے کے لوگ یہ اپنے تختوں کو اڑا کے ان کے پاس جائیں گے، اور حدیث میں لفظ آتا ہے جب وہ نچلے درجوں میں، وہ بھی تو محلے دیکھو نا، گلبرگ بھی ہے، ماڈل ٹاؤن بھی ہے، مال روڈ بھی ہے، گوال منڈی بھی ہے، اور کیا سمن آباد بھی ہے، اور وہ ادھر کیا وہ آگے اندرون لاہور میں آ جائیں نا، لوہاری بھی ہے، باٹی بھی ہے، تو باٹی لوہاری والے حالات جنت میں نہیں ہوں گے، پھر وہ جنت کاہے گی، وہ نہیں ہوں گے، جنت تو جنت ہے، میں بتا رہا ہوں جنت کے اپنے درجے ہوں گے، جنت کی اپنی منازل ہوں گی، جنت کے اپنے مدارج اور مراتب ہوں گے، وہ باٹی لوہاری والا حال نہیں ہوگا کہ پانی نہیں آ رہا، بجلی نہیں آ رہی، وہ تو سارے ملک کو نہیں آ رہی، یہاں وہاں یہ قصہ نہیں ہوگا، وہاں تو پانی کا عالم یہ ہوگا کہ قرآن مجید سورہ انسان میں ہے۔ اونچے درجے کے لوگ، ان کو اللہ پاک چشمے دے گا، اس میں سلسبیل ہوگا، اس میں زنجبیل ہوگا، شراب طہور ہوگی، اللہ پاک اپنی قربت کے چشموں میں سے اپنے پیالہ محبت کے ذریعے بھر بھر کے پلائے گا، اور وہ سرور ان کو ملے گا، ان چشموں سے کیف ملے گا، اللہ کی محبت قربت اور معرفت ملے گی، مگر وہ لاج رکھنے والے یاد کریں گے اپنے ان دوستوں کو، ان رفیقوں کو، ان سنگتیوں کو، ان وفاداروں کو جو ان خاص چشموں سے محروم ہیں، قرآن مجید کے لفظ ہیں، وہ چشموں کو حکم کریں گے کہ ان کے پاس تو چشمے نہیں ہیں، یہ خاص ان لوگوں کے لیے ہیں، یفجرونہا تفجیرا، وہ چشموں کو انگلی سے اشارہ کریں گے، میں اپنے ساتھیوں کو ملنے جا رہا ہوں، چشمے میرے ساتھ چل، جنت کے چشمے ولیوں کے ساتھ چل پڑیں گے، جہاں جہاں جائیں گے اللہ والے جنت کے چشمے زنجبیل کے ان کی انگلی کے اشارے پر ساتھ چلیں گے، اور جن کے پاس وہ چشمے نہیں ہوں گے ان سب کو پلا پلا کے آئیں گے، وہی سیراب کر کے آئیں گے۔ یہ قرآن مجید سورہ الدہر اٹھا کے دیکھیے،
یہی بات حدیث پاک میں فرمائی، جب وہ جنت کی چھوٹی منزلوں اور طبقات اور محلوں میں، جنت کے چھوٹے درجے کے محلوں میں جائیں گے تو کیا ہوگا، وہ چونکہ اونچی درجے سے آئے ہیں ان کا نور بہت ہوگا، اچانک وہ جگہ جگمگ کر اٹھیں گی، روشن ہو جائیں گی، ہر طرف ایک چمک ہوگی. جنتی اس محلے میں رہنے والے پوچھیں گے آج کیا ہو گیا، آج کیا ہو گیا، تھوڑی تھوڑی روشنی ہوتی تھی آج تو جگمگ ہو گیا، آج کیا ہوا ہے. تو جن کے گھر آئے ہوں گے ان کے ملنے والے، ہائے ہائے ہائے، جن سے ملنے آنے وہ اپنے محلے والوں کو بتایا، بتائیں گے کہ آج علیین میں سے میرا مہمان مجھے ملنے کے لیے آیا ہے، تو علیین کا نور لے کر ہمارے محلے میں آیا ہے. وہ اعلیٰ درجے کے لوگ جنت کے علیین کا نور نچلے درجوں میں بانٹ جائیں گے، چونکہ ان کے ساتھ ہی رہتے ہیں، ان کو چشموں سے پلا جائیں گے. اور حدیث پاک میں فرمایا لَيَنظُرُونَ إِلَىٰ أَهْلِ الْجَنَّةِ، اہل علیین اونچے جنت کے رتبے والے تمام اہل جنت کو دیکھیں گے. فَإِذَا أَشْرَفَ رَجُلٌ مِّنْ أَهْلِ عِلِّيِّينَ أَشْرَقَتِ الْجَنَّةُ لِضِيَاءِ وَجْهِهِ، اور ان کا عالم یہ ہوگا کہ جھانک کے دیکھیں گے ان کے چہرے سے اتنا نور نکلے گا کہ سارے محلے نچلے جنت کے حصوں کے جگمگ کرنے لگ جائیں گے. پوچھیں گے یہ نور کیسا ہے، کہتے علیین میں سے کوئی جھانک کے دیکھ رہا ہے. وہ پہنچیں گے تو وہ نور لے کر آیا ہے، پھر وہ سارے محلے والوں کو چشموں کا پانی پلا جائیں گے جن کو چاہیں گے. کبھی ایسا ہوگا ان کے ساتھ بیٹھے ہوں گے، ان کا اپنا نصیب نہیں تھا کہ دیدار الہی کر سکیں، دیدار کرنے والے یہ لوگ تھے، مگر ان کے پاس جا کے بیٹھیں گے، اچانک اکٹھے بیٹھے ہوں گے، آواز آئے گی السلام علیکم. پوچھیں گے کس کی آواز ہے، کہ اللہ کی آواز ہے. تو اللہ پاک کہے گا بے شک تمہارا نصیب تھا یا نہ تھا، مگر ان کا نصیب ہے جو تمہیں ملنے آئے ہیں، میں نے چاہا ان کے ساتھ ہی بھی میرا دیدار کر لیں. تو ان کی طفیل اللہ کے دیدار بھی نصیب ہوں گے. قرآن نے کہا ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون ہم و ازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون، وہ اور ان کے ساتھی، یا ازواج کا معنی ساتھی ہے، وہ اور ان کی سنگت میں رہنے والے، ازواج ان کے ساتھ جڑے رہنے والے، جو دنیا میں ان کے ساتھ جڑے رہے تھے، جنت کی ساری نعمتوں میں ان سب کو شریک کر دیا جائے گا. لہم فیہا فاکہت ولہم ما یدعون سلام قولا من رب الرحیم، پھر ان کے صدقے سب کو اللہ سلام کرے گا، نعمتوں میں شریک کر دیا جائے گا. اللہ رب العزت اس دنیا میں جنت میں بھی اس کی لاج رکھے گا. حدیث پاک میں آقا علیہ السلام نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا لو ان عبدین تحابا فی اللہ عز و جل واحد فی المشرق و آخر فی المغرب لجمع اللہ بینہما یوم القیامہ ویقول ھذا الذی کنت تحبه فی. ایک شخص دوسرے سے محبت کرتا تھا، اس کے ساتھ سنگت تعلق اور وفاداری رکھتا تھا، محبت اور عشق رکھتا تھا، مگر ایک مشرق میں رہتا ہوگا، دوسرا مغرب میں رہتا ہوگا، اگر ملاقات بھی نہیں ہوئی محبت ہی کا رشتہ ہے. فرمایا قیامت کے دن اس کو بھی اللہ اس کے ساتھ ملا دے گا، وہ پوچھے گا کہ مجھے اس مقام پر ان سے کیوں ملایا گیا، کیا وجہ بنی. اللہ پاک فرمائے گا کہ اس وجہ سے کہ میری خاطر تو اس سے محبت کرتا تھا، تو محبت اور تعلق رائے گاہ نہیں جاتا. آخری حدیث مضمون ختم کر رہا ہوں، بڑی اہم. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، ابو داود اور نسائی کی حدیث ہے، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمایا ان من عباد اللہ لاناسن ما هم بانبیاء ولا شہداء یغبطهم الانبیاء والشہداء یوم القیامۃ بمکانہم من اللہ. ایسے کئی لوگ ہوں گے قیامت کے دن جو اللہ کے عرش کے ارد گرد اللہ کے سامنے بڑے اونچے درجوں پر بٹھائے جائیں گے، نہ وہ نبی ہوں گے نہ شہید ہوں گے، مگر نبی اور شہید بھی ان کی قدر و منزلت پہ رشک کریں گے. قالو یا رسول اللہ، صحابہ کرام نے جب یہ سنا تو پوچھا آقا ہمیں بتائیے تخبرونا من ہم، یہ خوش نصیب کون لوگ ہوں گے. یہ بات بڑی توجہ طلب ہے، پلے باندھ لیں، کبھی نہ بھولیں.
پوچھا صحابہ کرام نے وہ کون لوگ ہوں گے؟ قالوا ہم قوم تحابوا بروح اللہ على غیر ارحام بینہم ولا اموال یتعاتونہا فواللہ ان وجوہہم لنور. فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جو آپس میں خونی رشتہ داریوں کے بغیر اور مالی تجارتی تعلقات کے بغیر صرف اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کے رشتے میں جڑ گئے تھے, جنہوں نے ایک دوسرے سے محبت کا رشتہ بنا لیا تھا, رفاقت کا رشتہ بنا لیا تھا, سنگت اور مودت کا رشتہ بنا لیا تھا, جڑ گئے تھے. نہ خونی رشتہ داری تھی نہ مالی کاروباری شراکت تھی. یہ وہ لوگ ہوں گے. فرمایا اللہ پاک ان کو اپنے سامنے بٹھا کر ان وجوہہم لنور, ان کے چہروں سے نور نکلے گا. وَإِنَّهُمْ لَعَلَى نُورٍ, وہ نور کے اوپر فائز ہوں گے. لا يَخَافُونَ اِذَا خَافَ النَّاسِ, قیامت کے دن جب لوگ خوف زدہ ہوں گے ان کو کوئی خوف نہیں ہوگا. وَلَا يَحْزَنُونَ اِذَا حَزِنَ النَّاسِ, جب لوگ غم زدہ ہوں گے انہیں کوئی غم نہیں ہوگا, نہ انہیں کوئی خوف ہوگا نہ انہیں کوئی غم ہوگا. تو صحابہ کرام نے پوچھا یہ کون لوگ؟ پہلے فرمایا یہ وہ لوگ جو میری خاطر محبت کا رشتہ بنائیں گے. فرمایا ان کو صلہ وہ ملے گا, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون, جو اولیاء اللہ کو صلہ ملے گا وہی اللہ کی خاطر محبت و رفاقت کرنے والوں کو صلہ ملے گا, ولایت کا صلہ ملے گا, جو اولیاء کو درجہ ملے گا وہ اللہ کی خاطر مودت و محبت اور سنگت و رفاقت کا رشتہ اللہ کے لیے جوڑنے والوں کو وہ صلہ عطا ہوگا جو قیامت کے دن ولیوں کو ملے گا. ایک عربی کھڑا ہو گیا, عرض کیا یا رسول اللہ ہم ناس من افناء الناس ونواز القبائل لم تصل بینہم, یعنی پوچھا یا رسول اللہ کون لوگ ہیں؟ آقا نے فرمایا مختلف قبیلوں سے لوگ, مختلف گھرانوں کے, مختلف برادریوں کے, مختلف شہروں کے, مختلف خاندانوں کے لوگ ہیں, مگر ان کے درمیان ارحام متقاربہ, کوئی خونی رشتہ نہیں ہے, ان کے درمیان کوئی کاروباری رشتہ دنیا کا نہیں ہے. تحابوا فی اللہ, صرف محبت کا رشتہ ہے اللہ کے لیے. وتصافوا, اور ایک دوسرے کے ساتھ اخلاص وفاداری کا رشتہ ہے اللہ کے لیے. یاد اللہ لہم من یوم القیامت منابر من نور, اللہ حکم کرے گا فرشتوں کو ان کے لیے نور کے ممبر بچھا دو. وَيُجْلِسُهُمْ عَلَيْهَا, اللہ پاک خود انہیں ان نور کے ممبروں پر بٹھائیں گے اور ان کو نور علی نور بنا دیں گے. پھر آقا علیہ السلام نے پھر آیت پڑھی, ان پر نہ کوئی خوف ہوگا نہ کوئی غم ہوگا, اس لیے کہ یہ ولیوں کی شان ہے کہ ان پر کوئی خوف اور غم نہیں ہوگا, چونکہ خوف مستقبل کا ہوتا ہے, خوف مستقبل میں ہوتا ہے کہ کیا ہوگا, غم ماضی کا ہوتا ہے, جو کوئی دکھ ہو چکا نقصان ہو چکا غم اس کا ہوتا ہے, ماضی یاد آتا ہے. مستقبل کا خیال آتا ہے تو بندہ خوف زدہ ہوتا ہے. اللہ کے ولیوں کو اور اللہ کی خاطر محبت و رفاقت کا رشتہ بنانے والوں کو ولیوں کی طرح نہ خوف ہوگا نہ غم. ولی کو خوف اور غم کیوں نہیں ہوگا؟ خوف مستقبل کی وجہ سے, غم ماضی کی وجہ سے. ولی کا نہ مستقبل ہوتا ہے نہ ماضی, ولی ہر وقت حال میں رہتا ہے. ولی نہ ماضی کا سوچتا ہے نہ مستقبل کا سوچتا ہے, وہ صرف اللہ کا سوچتا ہے, وہ حال میں رہتا ہے اور اپنے حال کو سنوارتا ہے. ولی بے فکر ہوتا ہے ماضی سے بھی مستقبل سے بھی, اس کا ماضی بھی حال تھا اللہ کے سپرد تھا اس کو غم کیسا, اس کا مستقبل بھی اللہ کے سپرد ہے اسے خوف کیسا, اس کا ہر لمحہ اس کے حال کو سنوارنے پر ہوتا ہے. وہ دیکھتا ہے کہ میرا حال اللہ کے تعلق میں کیسا ہے, میرا حال اللہ کی محبت میں کیسا ہے, میرا حال اللہ کی رضا میں کیسا ہے. وہ ہر لمحہ اپنے حال کو بہتر کرنے پر لگا رہتا ہے, اس لیے اس کی نظر نہ ماضی پہ پڑتی ہے نہ مستقبل پہ پڑتی ہے. سو اس کو خوف و غم نہیں آتا. جو لوگ ولیوں کی طرح اللہ کی محبت کے رشتے میں تعلق جوڑ لیں وہ بھی اولیاء کی طرح خوف اور غم سے بے نیاز ہو جاتے ہیں. اور آقا علیہ السلام نے یہ بات فرمائی, آخری حدیث جس پر ختم کر رہا ہوں,
حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا اللہ کے لیے محبت کرو، دشمنی کا پیمانہ بھی اللہ کے لیے رکھو، دوستی مودت بھی اللہ کے لیے رکھو، لا تعلقی عداوت بھی اللہ کے لیے رکھو، فَإِنَّهُ لَا تُنَالُ وِلَایَتُ اللَّهِ إِلَّا بِذَالِكَ، فرمایا ولایت اس سوچ اس طرز عمل اور اس قلبی حال کے بغیر نہیں ملتی۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا ولایت اس کے بغیر نہیں ملتی، ولایت کی شرط یہ ہے، ولایت کی شرط یہ ہے کہ بندے کی ساری سوچ، بندے کا طرز عمل، طرز فکر، سب کچھ اس کے اندر مرکز و محور اللہ کی ذات ہو جائے، اس کے دوستی کے پیمانے بھی اللہ کے ساتھ متعین ہوں، اس کے دشمنی کے پیمانے بھی اللہ کی ذات کے ساتھ متعین ہوں۔ اگر یہ رشتہ اس بنیاد پر کسی سے قائم ہو جائے تو آقا علیہ السلام نے فرمایا من احب قوما حشر فی زمرتہم، ان بندوں کا حشر بھی قیامت کے دن ان ولیوں کے ساتھ ہوگا، اکیلا نہیں ہوگا۔ فرمایا جب ولی کا وقت آئے گا کہے گا اپنے بندوں کو ساتھ لے لو۔ ایک حدیث میں آقا علیہ السلام نے فرمایا ایسے لوگوں کو اللہ کرسیوں پر بٹھا دے گا، فرمایا میری خاطر آپس میں محبت، رفاقت، سنگت، مدد کرنے والوں آج حساب کتاب کا دن ہے، تم کرسیوں پر بیٹھو، تمہارا کوئی حساب نہیں۔ اور حدیث پاک کے لفظ ہیں جب ساری مخلوق کا حساب ختم ہوگا انہیں کرسیوں سے ہی اٹھا کر جنت میں بھیج دیا جائے گا، وہ کرسیوں سے اٹھ کر جنت میں چلے جائیں گے، اللہ پاک ان کو اتنی عزت اور تکریم دے گا۔ اور اللہ رب العزت نے یہ بھی فرمایا کہ بعض اوقات میں دنیا پر یا کسی شہر پر عذاب کرنے کا سوچتا ہوں، عذاب کرنے کا، اور عذاب کرنے سے پہلے میں ان لوگوں کو دیکھتا ہوں، ایسے لوگ نظر آتے ہیں جو میری مسجدوں کو آباد کر رہے ہیں، اور ایسے لوگ نظر آتے ہیں جو صرف میری خاطر ایک دوسرے سے محبت و رفاقت اور مجالست کے رشتے میں جڑے ہوئے ہیں، اور پچھلی رات ایسے نظر آتے ہیں جو مجھ سے معافی اور استغفار کرتے ہیں، ان کی خاطر میں اپنے عذاب کا ارادہ بدل دیتا ہوں، عذاب کا ارادہ بدل دیتا ہوں۔ تو یہ جو بنیادی تعلق ہے، آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص اللہ کے لیے محبت کرنے والا نہیں بنا تو فرمایا اس کو ایمان کا ذائقہ ہی نہیں ملے گا۔ وَإِن كَثُرَتْ صَلَاتُهُ وَصِيَامُهُ حَتَّى يَكُونَ كَذَٰلِكَ، بھلے جتنی نمازیں چاہے پڑھ لے، جتنے روزے رکھ لے، جب تک اس کی محبت اور دوستی کا پیمانہ اللہ کے لیے نہیں بنا اس کو ولایت نہیں مل سکتی اور ایمان کا مزہ اور ذائقہ بھی نہیں چکھ سکتا۔ اور آقا نے فرمایا کہ آج کل لوگوں کے رشتے تعلقات دنیا کے ارد گرد گھومتے ہیں، اس لیے ان کو اللہ کی دوستی نہیں ملتی۔ اللہ کی دوستی انہی کو ملتی ہے جو اپنی دوستیوں کی بنیاد اللہ کی ذات کو رکھتے ہیں، اللہ کی ذات کو رکھتے ہیں۔ لہذا یہ جو بنیادی ایک پیمانہ میں نے بتایا، اس پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمودات تو آپ نے سن لیے۔ اللہ پاک نے حضرت موسیٰ کو، یہ بات ختم کر رہا ہوں، میرے ذہن میں ایک اور عادت آ گئی، بڑی پیاری بات تھی، میں نے چاہا سنا کے جاؤں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے اللہ پاک نے بات کی، کلام کیا، وحی کی، اور اللہ پاک نے فرمایا اے موسیٰ حل عملت لی عملا قط، اپنا کوئی ایسا عمل بتا جو تو نے صرف میرے لیے کیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا اے موسیٰ اپنا کوئی ایسا عمل بتا مجھے جو تو نے صرف میرے لیے کیا ہو۔ موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا قال صلیت لک، باری تعالیٰ میں نے تیرے لیے نمازیں پڑھی، وصمت تیرے لیے روزے رکھے، وتصدقت تیرے لیے صدقہ خیرات کیا، وذکرت لک اور تیرا ذکر کیا۔ قال اللہ تبارک و تعالی، اللہ پاک نے جواب دیا اما الصلاۃ فلک برہان، تو نے نماز پڑھی وہ تیرے ایمان کا تقاضا تھا، وہ تیرے ایمان کی دلیل تھی، تو نے روزہ رکھا وہ دوزخ سے تجھے بچانے کے لیے ہے۔
تو نے صدقہ دیا، خیرات دی، وہ قیامت کے دن تجھے سایہ دینے کے لیے ہے، تجھے سایہ دے گی. ذکر کیا، وہ تجھے نور دینے کے لیے ہے. فرمایا ایو عمل عملت لی، اے موسیٰ یہ سارے تجھے نفع دیں گے، تجھے نفع دیں گے. مجھے کوئی ایک عمل بتا جو صرف میرے لیے ہو، جس میں تو نے اپنے آپ کو نکال دیا ہو، صرف میرے لیے ہو. موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا قال دلنی علی العمل الذی ہو لک، باری تعالیٰ پھر تو ہی بتا وہ کون سا عمل ہے جو صرف تیرے لیے ہے اور میرے لیے نہ ہو. قال یا موسیٰ حل والیت لی ولیجا، میرے کسی ولی سے دوستی کی ہے؟ میرے کسی ولی سے دوستی کی ہے؟ اگر میرے دوست سے دوستی کی ہے تو وہ میرے لیے ہے، باقی ساری عبادتیں تیرے لیے. ساری عبادتوں سے بڑھ جاتا ہے اجر جب اللہ والوں سے دوستی کے رشتے میں آ جائیں. اس لیے آقا علیہ السلام نے فرمایا سب اعمال سے افضل عمل اللہ کے لیے محبت کرنا ہے. اور امام باقر علیہ السلام نے فرمایا کہ اے بندے، اگر تو جاننا چاہے کہ تیرے اندر خیر ہے یا نہیں، خیر ہے یا نہیں تیرے من میں، فانظر الی قلبک، سیدنا امام جعفر صادق علیہ السلام، اپنے دل کو دیکھ، جانک کر دیکھ. فان کان یحب اہل طاعت اللہ، اگر تیرا دل اللہ والوں کی، اللہ والوں کی محبت میں گرفتار ہے، تیرے دل میں اللہ والوں کی محبت ہے، ففی کا خیر، جان لے تجھے خیر نصیب ہے. اور اللہ والوں کے ساتھ اگر بغض ہے یا اللہ کے نافرمانوں کی محبت ہے تو جان لے کہ تو خیر سے محروم ہے، تیرے اندر شر ہے، تیرے اندر شر ہے. یہ جو پیمانہ ہے اللہ کے لیے محبت کرنا، اللہ کے لیے دوستی، اللہ کے لیے رفاقت، اللہ کے لیے سنگت، اللہ کے لیے محبت، مودت، اللہ کے لیے مجالست، اللہ کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ رشتہ، عمر بھر اس کے ساتھ جڑے رہنا، اللہ پاک نے اسے ہر عمل سے بہتر اپنے لیے قرار دیا. اور اس کا عوض اللہ نے وہ دیا جو اپنے اونچے رتبے کے اولیاء کو دے گا. لہذا تمام ساتھی، سننے والے، رفقا، بھائی، بہنیں، بیٹے، بیٹیاں، بزرگ اور پوری دنیا میں جو بھی سن رہا ہے، سمجھ لیں یہ وہ کام ہے، اگر اس نعمت کو حاصل کر لیں اور اس پر جم جائیں، اس پر محنت کریں، اور یہ ایک اللہ کی نعمت جس کو نصیب ہے وہ اس میں اوروں کو شریک کرے، اوروں کو شریک کرے. یہ سنگت ایسی ہے کہ قیامت کے دن ہر کسی کو کام آئے گی. اور اللہ رب العزت کا فیض اور اللہ پاک کا کرم اور آقا علیہ السلام کی شفاعت اور اللہ کی رحمت اس شخص کو اس کے باعث نصیب ہوگی، اور کوئی بھی اس کی رحمت اور برکت سے محروم نہیں رہے گا. سو آج کی گفتگو کا خلاصہ یہ ہو گیا کہ اس سنگت کو حاصل کرو، جن کو نصیب ہو وہ اس کو پختہ کرے، وہ اس میں صدق اور اخلاص اور صفا پیدا کرے، اور اس میں اوروں کو شریک کرے، اور پوری دنیا میں، زندگی میں، اپنے رشتوں کے اندر، دوستی ہو یا دشمنی، بنیاد اللہ کی رضا اور اللہ کی خاطر قائم کرو رشتے. اللہ پاک ہمارے حال پہ کرم کرے اور ہمیں دنیا اور آخرت میں ایسی سنگت عطا کرے جس سے اللہ کی رضا نصیب ہو. یا وہ تو قرآن حدیث پاک میں آ گیا کہ اگر کوئی، کسی نے پھر سوال کیا، کوئی ساری زندگی نہیں بھی مل سکا، محبت ہے کوئی مشرق میں ہے، مغرب میں ہے، قیامت کے دن اللہ اس کو جمع کر دے گا اور کہے گا کہ یہ اس محبت کا صلہ ہے. منہاج القرآن کے رفقا، ٹھیک ہے، بنی ہے. میں نے وہی چیز ساری سمجھا دی آپ کو. السلام علیکم.